डिस्पेंसरी शुरू की है तो उसमें गरीबों का इलाज मुफ्त किया जाता है। एक डॉक्टर साहब पार्ट टाइम आते हैं जिनको 5,000 का तनख्वाह, उसी रात की पैसे देते हैं। क्या वो डॉक्टर साहब को तनख्वाह दी जा सकती है कि नहीं दी जा सकती? तो इस सवाल के साथ आप जवाब दीजिए, बाकी आप सब जो सवाल करें जैसे। بسم اللہ الرحمن الرحیم، آپ جیسے اصحاب علم و فضل سے مل کر مجھے انتہائی خوشی ہوتی ہے، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہاں سوال و جواب کی نشست جو ہے نا، یہ میری مرغوب غذا ہے۔ میں خوش ہوتا ہوں کہ نقطہ سنجاں راسل آئے عام دے، از علوم امیہ پیغام دے۔ رسول کریم علیہ السلام کے دین کو سمجھنے کے لیے سوال و جواب، نماز روزے کی باتیں تو پھر انشاءاللہ آدمی سیکھ ہی لیتا، پہلے دین کی صحیح تفہیم تو ہونی چاہیے، سمجھ ہونی چاہیے کہ دین کہتا کیا۔ تو ڈاکٹر صاحب نے اس بارے میں پہلا سوال جو کیا کہ زکوٰۃ کی مد سے ڈاکٹر کو تنخواہ دینا یا اس کی مدد کرنا، تو اس سلسلہ میں چونکہ عام طور پر ذہنوں میں یہ بات جمی ہوئی ہے کہ زکوٰۃ صرف غریبوں مسکینوں کے لیے، اس لیے بہت سے سوال پیدا ہوتے رہتے ہیں۔ حالانکہ اگر یہی بات ہوتی تو اللہ تعالیٰ سورہ توبہ میں صرف دو مصرف بیان کر کے انما الصدقات للفقراء والمساکین بات ختم کر دیتا کہ زکوٰۃ جو ہے فقیر اور مسکینوں کے لیے، مگر چھ مصرف اس کے ساتھ اور بھی بیان کیے جس میں غریب نہیں آتے۔ بڑے بڑے امیر لوگ ہوتے ہیں، مثلا کہا اللہ پاک نے فی سبیل اللہ کہ جہاد کرنے والے جو ہے ان کے لیے جو ہے نا سامان، اسلحہ اور جو ہے ٹرانسپورٹ کا، وردیاں، ان کا خرچہ، یہ امیر گھرانوں کے بھی ہو سکتے ہیں۔ اسی لیے آپ نے فرمایا کہ پانچ قسم کے غنی جو ہیں ان کے لیے زکوٰۃ حلال ہے، جن میں غازی بھی ہے۔ اور عاملین اللہ نے فرمایا کہ جو زکوٰۃ کے کلیکٹر ہیں، محکمہ جو جمع کرتا ہے، حساب کتاب رکھتا ہے، وہ بے شک گھروں سے کھاتے پیتے ہوں، امیر ہوں، وہ امالہ کی وجہ سے کہ وہ زکوٰۃ کا انتظام کر رہے ہیں، تنخواہیں لینے کا حق رکھتے ہیں۔ تو اس لیے زکوٰۃ کے بارے میں آپ اپنے ذہن میں یہ بٹھائیں کہ یہ صرف غریبوں مسکینوں کی امداد کا ایک ادارہ نہیں، مسلم امہ کو اپنے پاؤں پر کھڑا کرنے کے لیے کہ اس کی ہر ضرورت پوری کی جائے، یہ ایک وسیع ادارہ ہے، بہت بڑا انتظام ہے اللہ کی طرف سے۔ اس لیے اللہ پاک نے جو اس میں یہ بات کہی ہے کہ فقیروں اور مسکینوں کے لیے، وہ بھی یہ نہیں کہ فقیروں اور مسکینوں کو دے دو وہ جا کر کھا پی لیں، جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ ان کے لیے اگر ڈسپنسریاں بنا دی جائیں، ان کے بچوں کے لیے اسکول بنا دی جائیں، وہاں مفت کتابیں اور وردیاں انہیں دی جائیں، تو یہ ساری چیزیں فقیروں مسکینوں کے لیے، تو یہ بالکل ٹھیک ہے۔ یہ جو سمجھتے ہیں نا تملیغ، ہمارے علماء نے ایک لفظ ایجاد کر لیا تملیغ، کہ زکوٰۃ تب ادا ہوگی کہ آپ کسی کے ہاتھ میں رقم دے دیں، اس کو مالک بنا دیں، وہ جو جی چیک کرے۔ اب یہاں پھر ہیلا تراشا کہ یہ مدرسوں والے جو ہیں نا یہ لینا چاہتے ہیں، اپنے مدرسے پر خرچ کرنا چاہتے ہیں، تملیغ کے راستے میں روڑا بنی ہو، تو پھر کیا طالب علم کو بلاتے ہیں آفس میں، لو جی ہم نے زکوٰۃ آپ کو دے دی، مالک بنا دیا، اسی وقت پھر کہتے ہیں تم جمع کرا دو، کیا مکہ رہی؟ اگر تملیغ ہے تو پھر اس کو لے جانے دو، طالب علم لے جائے تم پھر ناراض رہو، مالک بنانا تو یہ نہیں، پتہ ہوتا کہ ہاتھ پر رکھنی ہے پھر واپس لے لینی ہے۔ تو اس مکاری کی کوئی ضرورت نہیں، کوئی تملیغ نہیں دین میں، ان کے فائدے کے لیے، بس غریبوں اور مسکینوں کے مفاد کے لیے، بے شک تملیغ کی شکل میں ہو، کسی کو ذاتی ضرورت ہے دے دیں۔ اور اگر اس طرح ہو سکتا کہ ان کے لیے مدارس، ان کے لیے اسپتال اور دوسرے ادارے قائم کیے جا سکے جس سے انہیں فائدہ پہنچے، تو یہ بھی ان کی زکوٰۃ سے بہترین مدد ہے، خرچ ہونی چاہیے کھلے دل سے۔ اور اس میں اگر ڈاکٹر حضرات بھی حصہ لیتے ہیں، وہ بھی مفت نہیں وقت دے سکتے، مفت اگر کوئی دیتا تو شاباش اس کی، مگر وہ کہتا میرے پاس اتنا ٹائم نہیں، تو یہ بھی غریبوں کے بھلے کے لیے نا کہ ڈاکٹر صاحب وقت دیں گے تو ان کا علاج ہوگا، آپ دے سکتے ہیں، بالکل اس میں کوئی رکاوٹ نہیں۔ اور فی سبیل اللہ کی مد تو عام تھی، جس کو آپ بھی انہوں نے خاص کر لیا کہ صرف یہ غازیوں کے لیے، حالانکہ یہاں کوئی قتال فی سبیل اللہ، یہ جہاد فی سبیل اللہ نہیں، کئی مدیں بیان کر کے اللہ نے پھر دائرہ کھلا کر دیا، وفی سبیل اللہ، ہر وہ کام جو کسی کی اپنی ذات سے تعلق نہیں رکھتا، اسلام اور مسلمانوں کی بھلائی کا ہے۔ لائبریریاں آپ بناتے ہیں، مسجدیں بناتے ہیں، ادارے قائم کرتے ہیں، یہ سب اس میں آ گیا۔ اس لیے امام راضی فرماتے ہیں بنا المساجد، کسی محلے میں مسجد نہیں وہاں مسجد بنا دینا، کہیں مدرسہ نہیں مدرسہ بنا دینا، فی سبیل اللہ۔ اور اسی کو ابن قیم رحمۃ اللہ نے سمیٹا کہ آٹھ جو مصرف ہیں ان کو دو کیٹیگریوں میں تقسیم کر، ایک کسی کی ذاتی ضرورت ہے وہ الگ ہے، ایک ہے ذاتی ضرورت نہیں وہ کھاتا پیتا ہے مگر وہ غازی ہیں، وہ زکوٰۃ جمع کرنا ملک کے مفاد کے کام کے لیے، دو، یا اجتماعی مفاد
یا کسی کی ذاتی ضرورت، ان میں سے جس پر بھی آپ خرچ کریں گے انشاءاللہ اس زکوٰۃ کا صحیح مصرف ہوگا۔ اور یہ تو غریبوں کے علاج کے لیے بہت اچھی صورت ہے، بیچارے دوائیاں نہیں لے سکتے کہ ڈسپنسریاں کھول دی جائیں، وہاں جو ڈاکٹر وقت دے اس کی خدمت بھی اس سے کی جائے، کوئی حرج نہیں، وہ لے سکتا بے شک وہ امیر بھی ہو، اس میں نہیں کوئی حرج۔ جی جی فرمایا ہوگا، امانت کے بارے میں، ہاں میت کے امانت کے طور پر دفن کر، یہ حافظ صاحب بالکل غلط بات ہے، دین میں اس کا کوئی صبر نہیں، کسی مسئلے کو مذہب میں نہیں کہ امانت کے طور پر دفن کر دو چند دن کے بعد نکالنا، غلط بات۔ اگر آپ کسی وجہ سے دفن نہیں کرنا چاہتے تو کوئی انتظام کریں کہ وہ لاش خراب نہ ہو، برف وغیرہ میں رکھیں یا کسی کولڈ اسٹور میں، دفن نہ کریں۔ جب دفن کر دیا نا پھر سوائے کسی خاص مجبوری کے اس کو نہیں نکالا گا، یہ امانت والی بات غلط ہے۔ کوئی مجبوری ہو جائے قانونی تو قبر کشائی ہو جائے الگ بات، امانت کا کوئی صبر نہیں دین۔ جی ذرا ڈاکٹر صاحب سمجھا دینا مجھے، یہ دیا کرے نا ہاتھ میں، وہ ہاتھ میں دیا کرنے ذرا، جیسے جو موجودہ خواتین کی تعلیم ہے جی موجودہ دور میں، اس کی شرعی حیثیت کیا ہے؟ بالکل ٹھیک، موجودہ حالات کے تناظر میں عورت کی تعلیم کا کیا طریقہ اپنایا جائے، یہ کہہ رہے ہیں میرے بھائی، اس میں تو کوئی شک نہیں کہ جیسے علم مرد کے لیے ضروری ہے اسی طرح عورت کے لیے ضروری ہے۔ یہ جو سمجھنا کہ عورت کو تعلیم کے زیور سے آراستہ نہ کیا جائے تو نادانوں کی بات ہے۔ ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہ کا جو درس کا حلقہ تھا، مرد جو تھے پردہ کے پیچھے بیٹھتے، یہ قرآن سیکھنے والے آ رہے ہیں، تفسیر سمجھ رہے ہیں، پھر حدیث والے آ رہے ہیں، کوئی عرب کے انصاب سیکھ رہے ہیں کہ یہ قبیلے آپس میں کیا تعلق رکھتے ہیں، کیونکہ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ اس کے بڑے ماہر تھے، تو ام المؤمنین کو بھی یہ علم حاصل تھا، شاعری تک لوگ سیکھتے تھے، تو علم میں کوئی رکاوٹ نہیں۔ بعد میں اسلامی تاریخ میں ہم دیکھتے ہیں کہ بڑے بڑے عالم جو ہیں نا ان کی سند میں جیسے مرد استاد ہیں، کئی ایسی خواتین ہیں جن سے انہوں نے باقاعدہ حدیث پڑھی، ان سے سندیں لی، وہ بھی ان کی شیخ ہیں، ان کا ذکر آتا ہے کہ یہ صالح اور نیک اور جب یہ بھی میرے استاد، علم میں کوئی رکاوٹ نہیں۔ باقی جو موجودہ علم جس کے بارے میں آپ پوچھ رہے ہیں، موجودہ نظام تعلیم، یہ تو آپ بچیوں کا کیا پوچھتے ہیں، یقین جانے ہے تو بچوں کے لیے زہر قاتل، اس کو علم نہیں کہنا چاہیے۔ علم کے نام پر بہت بڑا دھوکہ کلیسا نے دیا کہ یہ مغربی جو قومیں ہیں، اصل میں یہ مغرب ہے شیطان کے انڈے، یہ ناراض نہ ہو، مشرق سے دین گیا، عیسیٰ علیہ السلام بھی مشرق میں تھے، اگر کوئی روشنی تھوڑی بہت ملی مشرق سے، ورنہ یہ روم اور یونان جنا سوائے یاشی کے شراب جنا بلکہ ان کے پلے ہمیشہ سے کچھ نہیں رہا۔ اور یہ جب دنیا کے انچارج بنے ہیں تو یہی ہے کہ پوری دنیا کو انہوں نے نا ایسا بنا دیا بدکار اور بدماش کہ ساری دنیا چیخ رہی ہے، کہیں علم کے نام پر یہ گمراہی پھیلا رہے ہیں۔ اس لیے وہ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، یہ علم نہیں زہر ہے احرار کے حق میں، جس علم کا حاصل ہے جہاں میں دو کفے جاؤں، یہ صرف دیا انہوں نے کہ دو مٹھی روٹی، کہ کلرک بن جاؤ، ملازم بن جاؤ، ملازمت سکھانے کے لیے علم نہیں، کوئی نہ خدا کا پتہ نہ آخرت کا نہ کوئی اخلاقیات، برباد کر گئے تو بچیوں کا کیا کریں، ان کا تو پھر اور معاملہ خراب ہوگا۔ اور خصوصاً یہ مخلوط تعلیم جو ہے اس کے نتائج تو سب کے سامنے ہیں، اللہ فضل فرمائے تو حفاظت فرمائے الگ بات ہے، ورنہ سنتے رہتے ہیں پڑھتے رہتے ہیں غلط لگی تو ظاہر ہی ہے۔ اسی لیے وہی علامہ اقبال رحمۃ اللہ بتاتے ہیں کہ فریب دانش حاضر سے باخبر ہوں میں، اس کو علم نہ کہو، میں موجودہ زمانے کے علم کی چلاکیوں سے واقف ہوں کہ میں اس آگ میں ڈالا گیا ہوں مثل خلیل، مجھے بھی ابراہیم کی طرح اس نمرود کی آگ میں ڈالا گیا تھا، میں یورپ گیا اور بڑے بڑے دہریوں کا شاگرد رہا، مگر مجھے پتہ چل گیا کہ یہ علم کے نام پر دھوکہ دے رہے ہیں، ساری دنیا کو سکھا رہے ہیں کہ یہ دنیا خود بخود بنی ہے دہریت، حالانکہ آپ سب حضرات پڑھے لکھے ہیں دنیا میں شرک رہا، دہریت کبھی نہیں تھی، کوئی ایسے جانور نہیں پیدا ہوئے تھے جو کہیں دنیا کسی نے بنائی نہیں، خود بخود بن گئی، یہ اس دور میں یہ خبیث جانور پیدا ہوا،
इनकी बरकत है। वही का इनकार, कोई इल्हामी रोशनी नहीं मिली, लोग अपनी अकल से हल कर सकते। दीन से हटाने के लिए जो कुछ इस दौर की तालीम ने किया, किसी चीज़ ने नहीं। इसमें से तो जब बचकर निकल जाते हैं वो खलील की तरह ही हैं कि आग में पड़े, अल्लाह ने बचा लिया, को घर में असरात थे, को दीनदार लोगों के पास बैठते रहे। तो ये पर्दा का इंतज़ाम अगर हो, अलग इदारे हो, हमारी दीनी जमातों का भी ये कि देर से रो रहे हैं बच्चियों की यूनिवर्सिटियाँ बनाते नहीं। अगर हुकूमत नहीं बनाती, आप लोग इतने ही खैर ख्वाह हैं, तो इन बच्चियों के लिए तालीम का इंतज़ाम करें, अलहदा इदारे हों, वहाँ ख़वातीन पढ़ाएँ, तो फिर जहाँ तक जाएँ आगे निकल जाएँ, बिल्कुल इमाम और उस्ताद बने, ठीक। मगर मौजूदा जो निज़ाम तालीम, इसमें तो आप मुझसे बेहतर जानते हैं कितनी खराबियाँ भरी हुई हैं, इलम के नाम पर जहालत को फ़रोग दे रहे हैं। जी डॉक्टर साहब ने जो बात कही ना, यही वो अलाइड अस्पताल में जो नहीं ना दीन सीखना चाहते, जिनका इरादा ही है कि लोगों को इससे दूर रखा जाए, वो डॉक्टर हज़रात भी ये आप क्यों प्रोग्राम करते हैं या आप मुलाजमत करते हैं, ये सारी बातें इसलिए करते हैं कि लोगों को ना डबो दिया जाए, दीन से इनको बिल्कुल गाफिर रखा जाए। वरना ऐसे प्रोग्रामों में जो लोग शरीक होते हैं वो माशाल्लाह अपनी ड्यूटियाँ पूरी देते हैं, जो मुलाजमत के हैं ना उनके लिए फ़रायद उसमें कोताही नहीं करते, बल्कि हो सकता है वो दूसरों से बेहतरी सर अंजाम देते हो। सिर्फ बहाने लोग मना लेते हैं कि और साबर कुछ होते हैं, यहाँ म्यूज़िक हो, नाच गाने, फिर किसी ने सवाल नहीं उठाना। जब दीन की बात होगी फिर ऐसे शोशे छोड़ेंगे। तो इनको आप समझें कि ये सिर्फ हमारी राह खोटी करना चाहते हैं, दीन के रास्ते में डाकुओं वाला फरीदा सर अंजाम दे रहे हैं। किसी बात की तरफ आप ध्यान ना दें, ऐसी मुलाजमत और ऐसे कवायद हैं ना, लानत भेजनी चाहिए जो अल्लाह रसूल की बात सुनने से इंसान को रोके, इतना वक्त भी ना दे। क्या है वो फिर अदारा और क्या वो इस मुसलमान कहलाते हैं, कोई हर्ज नहीं। बिल्कुल डॉक्टर साहब तसली से आप सुना करें, पूछा करें, बाकी अपनी ड्यूटियां जो हैं वो बिल्कुल ईमानदारी से देनी चाहिए। जब आप उसकी तनख्वाह लेते हैं तो फ़राइज में कोताही नहीं होनी चाहिए। जी जी इंसानी जान की हुर्मत के हवाले से जी, कि बुनियादी हकूक में इंसानी जान की हुर्मत, इसके बारे में बयान फरमाएं कि कत्ल और इस तरह के जो दूसरी वारदाते हैं वो सबको पता भी है कि उनका कितनी बुराई है, लेकिन अपनी जान को अपने हाथों से जाहिर कर लेना यानी खुदकुशी के हवाले से, हमारी यूनिवर्सिटी में भी ऐसे वाकयात कई हो चुके हैं और इर्द गिर्द भी हो रहे हैं, और फिर हमें ये कहा जा रहा है कि इसके लिए दीन के हवाले से कोई बात ना की जाए, ये अपने फराइज से आप पर सही तौर से ओहदा बरा नहीं होते, दीन के हवाले से इस जान की हुर्मत इसके बारे में बयान फरमाएं।
और ये इस यूनिवर्सिटी में ये दीनी और सेकुलरिज्म के हवाले से ये सब कुछ हो रहा है, हम अपने दीन से दूर होते जा रहे हैं। तालीम और तरबियत में जो शामिल है चीज़ें उस्ताद के फ़राइज में, वो तलबा की तरबियत भी शामिल है। और ये प्रोग्राम जो होते हैं इसको तरबियत के हवाले से भी आप बयान फरमाएं कि इनकी क्या अहमियत है, और ये जो इंसानी जान की हुरमत उसका तहफ्फुज़, ये किसी की जान और अपनी जान पे कितनी जरूरी है। बिल्कुल ठीक बात है। अगर तालीम की गर्ज़ो सिर्फ यही हो कि लोगों को किताबें रटा देनी है, वो पर्चे हल करें और सनद ले लें, तो ये फिर इल्म को ही, इसको इल्म कहना फिर इल्म के लफ्ज पर जुल्म होगा। जैसे डॉक्टर साहब ने फरमाया, ये पढ़ने पढ़ाने से असल मकसूद था कि उसको अच्छा इंसान बना जाए, उसकी तरबियत की जाए। अगर तरबियत नहीं होती तो वो डिग्री होल्डर और किताबें उस पर लदी हों तो यह मेरा सपारा, जैसे कुरान कहता है गधा उस पर किताबें लदी, इंसान नहीं बना, इंसान बनाना। इसलिए तरबियत जो असल मकसूद है, किताबें वगैरह पढ़ाने लेक्चरों से ये होना चाहिए उस्ताद के जहन में कि किताबें भी मैंने पढ़ानी मजबूर, मगर इन की निगरानी करनी, शरीफ बच्चे बनाकर इन्हें निकालना। या ये अगर जहन में नहीं तो इन इदारों की कोई ज़रूरत नहीं, इनको डायनामाइट से उड़ा देना चाहिए, ये कोई फ़ायदा नहीं इनका इतने लाखों करोड़ों खर्च करने का। अगर इंसान नहीं ये बनाते क्या फ़ायदा कि डाकू और चोर पैदा कर दे, तो कोई नतीजा खेज नहीं ये तारीफ। तो बिल्कुल ये ठीक बात है कि तरबियत होनी चाहिए। और ये खून रेजी के बारे में जो वाकई दीन में सबसे ज़्यादा बड़ा जुर्म जो है शिर्क के बाद वो कत्ल, कि किसी को मार देना। इसीलिए अल्लाह ताला फरमाता है कि जो एक आदमी को कत्ल करता है उसने गोया सारे इंसानों को कत्ल किया, एक बुरी रस्म शुरू कर दी, कानून जो है ना उसकी मिट्टी पलीद कर रही है, दरवाज़ा खुल गया कि जो आदमी चाहे दूसरे को कत्ल कर रहे। इसीलिए रसालत माब अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि आदम अलैहिस्सलाम का पहला बेटा जिसने अपने भाई को कत्ल किया, अब जब भी कोई कत्ल दुनिया में होता क़यामत तक उसके खाते में एक कत्ल और दर्ज होता जाता, क़यामत के इतना बोझ उठाएगा कि तुमने ये बुरी सुन्नत जारी की, ये तरीका शुरू किया और लोग इस पर चल पड़े। तो खून रेजी से बढ़कर अल्लाह को कोई नापसंद चीज़ नहीं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने रसूल के ज़रिए ये ऐलान फरमाया, हुज़ूर फरमाते हैं कई लोग नेकियां करके जन्नत के इतने करीब होंगे सिर्फ बारिश रह जाएंगे, दहलीज देख रहे होंगे जन्नत की, एक चुल्लू भर खून, मरा नहीं आदमी, सिर्फ चुल्लू भर खून किसी का उसने निकाला, वो रास्ते में खड़ा हो जाएगा कि इसको क्यों जन्नत में भेज रहा, तो जहन्नम भेज दिया जाएगा। इसलिए खून करना किसी आदमी का ये दुरुस्त नहीं, मगर इसके साथ ही दीन में ये पहलू भी है जिसको ये अब मगर ना खुद बम बरसा रहे हैं, 8-10 लाख बच्चे मार रहे हैं, अपनी दहशतगर्दी नहीं नजर आती। हम महज़ब तरीक़ा से बासूल तरीक़ा से अगर कहीं जंग करते हैं मकसद के तहत दुआई मचा देते हैं कि ये दहशतगर्द है ऐसे यूँ हैं, अल्लाह ने इसीलिए वाह वाह कराने के लिए बेहुदा बात नहीं कही, गैर मुतवाज़न के कत्ल करो ही नहीं, जहाँ आता वहाँ इल्ला बिल हक, हाँ अगर कानून के तहत कत्ल ज़रूरी हो जाए तो फिर नरमी करना बेवकूफ़ी है, फिर कत्ल ही इबादत है। किसी ने किसी को कत्ल किया कि सास वहाँ अगर नरमी करे कि चलो जी जरा जो मर गया मर गया, अब इस बेचारे को क्यों मरे, यही मगरब नामराज कहता है मुजरम जाए ये नफ्सियाती मरीज होते हैं इनसे हमदर्दी होनी चाहिए, भाई वो कत्ल कर रहे हैं आप छुट्टी दे रहे हैं। इस्लाम ने कहा वला कुम फिल किसास हयात, ना हक कत्ल करना जितना गुनाह है, हक के साथ कत्ल करना उतनी ही बात है, इसको कत्ल करो ताकि लोग बचे रहें, वरना कातिल को कत्ल नहीं करोगे ज़मीन फसाद से भर जाएगी। शादीशुदा जानी के बारे में कहा ऐसे ही जो फसाद बर्पा कर दें, तो अल्लाह ने मुतवाजन रखी बात, वो बुद्ध मत और ईसाई मज़हब जो था उसने कह तो दिया कि इधर थप्पड़ मारे दूसरा कर दे। इन ईसाइयों से आप पूछें कि 1900 साल हो गया कभी इस पर अमल हुआ, तुमने दूसरा रुखसार किया, लोगों के इलाके छीनते हो, जंगें लड़ते हो, और जितनी खून रेजी तुमने की है किसी मतलब ने अमल नहीं हो सका। इसलिए दीन ने पहले ही वो बात की जांच तोल कर बैलेंसड के ना हक ना कत्ल करना, इससे बड़ा कोई जुर्म नहीं, और अगर कानून के तहत कोई शख्स वाजिब कत्ल हो जाए फिर किसी को नरमी नहीं करनी चाहिए, उस गंदे उज्व को काट देने से ही बाकी जिस्म बचेगा, वरना अगर उस पर तुम रहम करोगे तो सारी सोसाइटी बर्बाद कर देंगे लोग। ऐसे दीन ने मुतवाजन बात कही कि ना हक ना करो, हक के साथ अगर कत्ल करना पड़े तो करो। अब हमारी जंगें जो होती थी आप देखते हैं कि औरतों को कत्ल नहीं करना, बच्चों को नहीं करना, बूढ़ों को नहीं, जो बाद गांव में दरवेश बैठे उनको नहीं, मैदान जंग में जो जवान सामने आते थे और उनको कत्ल करने के बाद उनका हुलिया नहीं बिगाड़ना, नाक कान नहीं कटना, कितनी महज़ब जंग थी, और वो भी बा मकसद। हुज़ूर ने फरमाया अगर तुम एक रस्सी लेने के लिए जाओगे लालच के लिए दोज़ख में चले जाओगे, अगर सिर्फ नामवरी और शोहरत के लिए कि मुझे तमगा मिले जहन्नम, यह जिहाद फी सबीला नहीं होगा। जिहाद फी सबीला तो एक नीम का घूंट है कड़वा,
کہ جان اپنی دینی اور نیت یہ کہ دنیا سے فساد ختم ہو. فساد ختم کرنے کے لیے جو لوگ اٹھتے ہیں وہ مجاہد ہوتے ہیں, دہشت گرد نہیں ہوتے. جب بدماشوں نے زمین کو فساد سے بھرا ہوتا, ظلم کر رہے ہوتے ہیں علاقوں میں, تو جو لوگ اٹھ کھڑے ہوتے ہیں کہ ان مجنونوں سے, ان پاگلوں سے ہم بندوق چھین لیں, ان ظالموں سے اقتدار چھینیں کہ نہ دنیا پر فساد بھرا کر, ورنہ نہ کسی کا مذہب تبدیل کرانا. کوئی نہیں مسلمان ہونا چاہتا, قطن نہیں اس پر جبر ہوگا, وہ رہے ہماری رعیت بن کر رہے, پرامن زندگی گزارے, اپنے گرجوں میں بات کرے, مگر دنیا میں فساد نہیں برپا ہم کرنے دیں گے, بے شک مسلمان کرے غیر مسلم کرے. فساد کا خاتمہ جو ہے اس کے لیے جو اٹھتا ہے وہ ہے اصل میں مجاہد کی, ورنہ کسی اور غرض کے لیے اگر کوئی لڑے وہ اپنی جان بھی ضائع کرتا ہے, مجرم بھی بنتا. جی خودکشی کی بات ہوئی, خودکشی بھی اتنا بڑا جرم ہے, توبہ توبہ. دوسرا تو قتل کرے تو چلو اس نے قتل کر دیا, خودکشی تو رسول کریم علیہ السلام نے فرمایا جس نامراد نے یہ کی اب دوزخ میں بھی اس کو یہی سزا ملے گی کہ وہ بار بار زندہ کیا جائے گا اور اسی طریقہ سے مرے گا جس طریقہ سے اس نے اپنے آپ کو ختم کیا. اگر زہر پی کر مرا پھر زہر پیے گا پھر زندہ پھر, اور اگر گلا گونڈ کر, یعنی اس کی سزا ہی ہوگی کہ اب ذرا بعد تک بھگتتا رہے گا کہ تم نے جلدی کی تھی کہ میں جان چھڑا لوں, کیوں صبر نہیں کیا اگر مصائب اور مشکلات بھی تھے, حوصلہ کر کہ جو اس دنیا کو چلا رہا اگر میرا امتحان کر رہا تو میں اس کے بھروسے پر برداشت کروں, تم نے جلدی سے جان ختم کر رہی کہ میں چھوٹ جاؤں, چھوٹے نہیں اب ہمیشہ کے لیے, اسی طرح تم مرتے رہو گے اور بھگتتے رہو. بہت بڑا جرم خودکشی, اللہ کے رسول علیہ السلام نے اسے روکا. مگر یہاں جو شہیدی حملے کو لوگوں نے خود کچھ حملہ بنا دیا نا, کہ وہ بم باندھ کر جو مجاہد اپنے ساتھ وہ جان دیتے اس کو بھی کہتے ہیں خودکشی, یہ جھوٹے ہیں, بالکل بے ایمان ہیں. یہ چاہتے ہیں کہ لوگ کوئی بہادری کا کام ہی نہ کریں. پھر تو جو جنگ میں جاتا ہے سپاہی خودکشی تو کر کے جاتا, دوسرے کو مارے یا نہ مارے مرنے کے لیے تو گیا وہ میدان ہے, ورنہ وہ جنگ کیوں کرنے جاتا, فوجیں کیوں رکھی ہوئی آپ نے, مرنے کے لیے وہ پہلے سپاہی تیار ہوتا کہ میں جان دے دوں گا وطن کے لیے دین کے لیے. تو یہ خودکشی نہیں, یہ شہیدی. اس کے لیے آپ ایک واقعہ دیکھیں, جب قسطنطنیہ کا محاصرہ تھا, حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ بھی ساتھ تھے, تو ایک مسلمان آدمی رومیوں کے گروہ میں گھس گیا, تنہائی چلا گیا لاکھوں کے مجمع. اب کئی لوگوں نے پڑھا لا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة, قرآن تو کہتا اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالو, یہ خودکشی کر رہا. تو حضرت ابو ایوب انصاری نے فرمایا او بے وقوف ہو, تم قرآن کی غلط تفسیر کر رہے, یہ آج کا معنی, اگر یہ مانا تو پھر تو کسی کو آنا ہی نہیں چاہیے میدان جنگ میں, ہلاکت کے لیے آئے ہم, اور یہ نہیں مانا. انہوں نے کہا حضرت کیا ہے, فرمایا یہ آیت اتری تھی ہم انصار کے بارے میں کہ جب ہم نے رسول اللہ کا ساتھ دیا, بہت جہاد کیے, پھر ہمارے دل میں یہ بات آئی کہ اب اور جہاد کرنے والے بہت پیدا ہو گئے, ہمیں اپنے باغوں اور کھیتیوں کی فکر کرنی تھی, وہ اجڑ گئے ہیں, ہم ذرا اپنی نا معیشت کو درست کر لیں. وہاں یہ آیت اتری کہ اگر جہاد چھوڑ کر تم اپنے کاروبار میں لگ گیا کھیتی باڑی میں تو ہلاک ہو جاؤ گے. آیت تو اس لیے آئی تھی کہ جہاد نہ چھوڑنا کاروبار برباد ہوتا, تم غلط استعمال کر رہے ہو کہ کوئی آدمی بیچارہ جان دیتا تم کہتے یہ ہلاکت, یہ ہلاکت نہیں یہ قربانی ایثار ہے. مصر کا قلعہ تھا محاصرہ ہوا, فتح نہیں ہوتا, آخر حضرت زبیر بن العوام نے کہا مجھے اٹھا کر اندر پھینک دو. اب خودکشی, لاکھوں کافروں کے اندر انہوں نے دیوار سے پھینک دیا, یہ لڑتے جھگڑتے دروازے تک چلے گئے, دروازہ کھول دیا لشکر اندر چلا گیا. تو یہ نہیں خودکشی, نہ اس کو کوئی خودکش حملہ کہے, یہ شہیدی حملہ اس کا نام رکھا, کیوں جان دینے کی. خودکشی جو اتنا بڑا جرم ہے تو اس کے لیے پھر دعائے مغفرت اور نماز جنازہ اس کی کیا حیثیت ہے؟ یہ ڈاکٹر صاحب ایک دوسری صورتحال ہے, ہمیں اس پہلو سے بھی سوچنا چاہیے. ہماری نظر ایک طرف جاتی ہے نا, دین سارے پہلو سامنے رکھتے, اس لیے کہ لوگوں کو یہ احساس ہو کہ یہ بہت برا کام کر کے مرا, اس لیے جو ذمہ دار حضرات ہیں جیسے اللہ کے رسول علیہ السلام تھے, آپ نہیں پڑھتے تھے اور آپ کی دعا سے محرومی تھوڑا بہت خسارہ نہیں تھا, ایک مومن کے لیے اس سے بڑا گھاٹا ہی کوئی نہیں تھا کہ حضور جواب دے دیں کہ میں نماز جنازہ نہیں پڑھوں. اسی لیے ایک جنازے پر جب آپ نے کہا کہ اس کے ذمہ کوئی قرض ہے لوگوں کا ہے, فرمایا کچھ چھوڑ گیا جائیداد جس سے قرض ادا ہو جائے؟ نہیں, فرمایا جاؤ اپنے بھائی کا پڑھ. اب اندھیر چھا گیا مسلمانوں کی آنکھوں کے سامنے کہ ایک مسلمان پڑھا اللہ کے رسول نے سفارش سے انکار کرے, تو اس وقت ایک مسلمان نے کہا اللہ کے رسول آپ اس کو دعا سے محروم نہ رکھیں, میں اپنے ذمہ قرض لیتا ہوں, میں اس کا قرض دوں گا, آپ دعا کریں. تو آپ یہ جتانے کے لیے کہ خود کشی معمولی جرم نہیں, خود نہیں پڑھتے تھے, مگر اس کا یہ مطلب نہیں کہ لوگوں کو بھی روک لیتے, یہ غلط معنی لے لیا کہ کوئی بھی نہ پڑھے, کیونکہ کبھی کوئی مسلم
جنازے کے بغیر دفن ہوا، ایسا نہیں ہو کہ ویسے ہی لوگوں نے پھینک دیا، مسلمان پڑھتے تھے، حضور نہیں پڑھتے تھے، مسلمان باقی پڑھتے تھے، اور اس کی وجہ بھی علامہ ابن حزم فرماتے ہیں، یار جتنا بڑا گناہ اس سے ہوا نہیں، اللہ جو چاہے فیصلہ کرے، اس کے حالات وہ بہتر جانتا، ہمیں نہیں چاہیے کہ ہم دھکا دیں کہ ہم نے اس کو دوزخ میں بھیجنا، ہم بندے ہیں، مخلوق ہیں، ہمیں چاہیے اللہ کے ہم منت سماجت کریں کہ اللہ معاف فرما، جتنا زیادہ قصور اتنی زیادہ جائیں، کیسا پہلو ہے کہ ہمارا کام منت سماجت، باقی مالک اپنے قانون کے مطابق جو مناسب سمجھے گا، خودکشی کرنے بھی لالے بھی ڈاکٹر صاحب کہیں ہو سکتا کہ بیچارے بے بس ہی ہو گئے، ان کے بس میں نہیں رہا، حالات نے ایسا ان کو پیس دیا، چاہیے تو تھا حوصلہ کرتے، مگر وہی غریب جانتے ہیں کیا بنی تھی ان کی جان پر، اس لیے اللہ تعالیٰ پورے عدل اور رحم کے ساتھ ہر ایک کے حالات جانتا ہے، فرضاً فرضاً وہ فیصلہ کرے گا کہ اس کے ساتھ کیا معاملہ کرنا، مخلوق کا کام یہی ہے کہ مالک کے ہاں دعا کریں کہ اللہ بخش اس کو، باقی اچھے لوگ جو نا علماء اور دیندار انہیں چاہیے کہ ضرور لوگوں کو متوجہ کرنے کی کہیں کہ ہم نہیں جائیں گے، جی جو بیوگان اور یتیم اور اس طرح بے سہارا لوگ پیسے جمع کرا دیتے ہیں نا، وہ یہ نا سوچیں کہ ہم سود لے رہے ہیں اور سود ہمارے لیے حلال ہو گیا، سود کو تو کوئی حلال کہہ ہی نہیں سکتا، نہ اس کے لینے کا کوئی مسلمان سوچتا، اللہ کے رسول نے جو زنا سے بھی 36 گنا، ماں کے ساتھ زنا سے بھی 36 گنا زیادہ گناہ کرا دی، ایک درم ایک چونی، تو اس لیے یہ حلال تو نہیں ہو سکتا، مگر چونکہ سوسائٹی پر ان کا حق ہے، مسلمانوں کے مالوں میں ان کا حق ہے کہ لوگ ان کی سرپرستی کریں، اگر وہ بھول گئے اور کوئی بیت المال نہیں، کوئی حکومت ان کی فکر نہیں کرتی، تو پھر یہ سمجھ کر سود نہیں، یہ سمجھ کر وہی حق جو اللہ نے ہمارا مقرر کیا، اگر یہ لوگ نہیں دے رہے اور اس طریقہ سے ہمیں آ رہا تو لے لیں، تو یہ انگریزی دور میں ہی مولانا مرزا خان بریلی رحمۃ اللہ نے تفصیل سے اس پر لکھا کہ یہ نہ سود ہے نہ یہ سود سمجھیں، بالکل جو مالوں میں حق ہے امیروں کے، اگر وہ نہیں دے رہا اس طریقہ سے آ رہا تو وہ سمجھ کر یہ وصول کر لیں جائز، اگر واقعی ایسے ہی مستحق ہے، جی اس سلسلے میں سوال تو نہیں نہ میں کوئی ایڈیشن کر سکوں، صرف ایک اطلاع ہے، اس وقت پاکستان میں ایک اچھی چیز جو ہے وہ شروع ہو رہی ہے، نظام بینک جو ہے ان کے جنرل مینیجر کا ہم نے یہاں بزم قرآن کے تحت یہاں لیکچر بھی کروایا تھا، تو الحمد للہ میرا خیال ہے نظام بینک جو ہے وہ مکمل طور پہ اسلامک بینکنگ کر رہا ہے، تو اب ہمیں ایک موقع جب بینک نہیں تھا اس وقت تو وہ ایک استراری صورت تھی جیسے آپ نے فرمایا، لیکن اب میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں یہ کوشش کرنی چاہیے کہ ہمیں اگر کوئی ہمارا اکاؤنٹ ہے تو میزان بینک میں رکھیں، اس کے بارے میں اگر کسی کو شاگرد ہو ہم سے مزید آپ لے سکتے ہیں، لیکن میرے خیال میں میرا الحمدللہ اس پہ پورا یقین ہے کہ 100% اگر ایسی صورت حال پیدا ہوئی جیسے چیمہ صاحب نے بیان ہو رہے تو ضرور اس کے بارے میں واقفیت حاصل کر کے لوگوں کو اس طرف رجوع کرنا، پھر تو ہمارا عذر کوئی نہیں رہا، اگر کوئی ایسا ادارہ بنا ہے تو اس کی سرپرستی کرنی چاہیے، تعاون کرنا چاہیے، خدا کرے کوئی یہ غیر سودی بینکنگ شروع ہو جائے، جی ذرا اس کو پہلے اس کو حل کر دینا، پہلا ذرا پھر کہہ دینا، پہلا ہے کہ ایک آدمی نے قتل کیا، یہ پہلے تو یہ بھی یہ فیصلہ کون کرے گا کہ یہ قتل جائز ہے یا ناجائز ہے، آپ نے کہا کہ اسلام نے بالکل بیان نہیں کیا کہ قتل کرنا ہی نہیں، تو کون یہ فیصلہ کرے گا کہ یہ قتل جائز ہے یا ناجائز ہے، یہ تو
نہیں ہر آدمی نہیں کر سکتا. جیسے یہ فیصلہ کرنا کہ اس آدمی کا یہ عضو سڑ گیا ہے اس کو کاٹے بغیر باقی جسم نہیں بچ سکتا, یہ کسی ماہر ڈاکٹر کا کام ہے. ویسے کو اٹھے اور کسی کا بازو کاٹ دے جرم ہی ہوگا نا, ظلم کرے گا وہ. تو جیسے وہ ضروری ہے نا کہ سڑا ہوا عضو کاٹنا ضروری ہے باقی جسم کو بچانے کے لیے, اسی طرح جو گندے عناصر ہیں نا گنڈے بدماش ان کا قتل جائز نہیں, فرض ہے کہ ان کو ختم کرو تاکہ باقی لوگ امن کی نیند سوئیں. باقی فیصلہ جو ہے نا یہ نہیں ٹھیک بات کہ ہر آدمی اپنے طور پر اٹھے اور لوگوں کو قتل کرتا پھرے, یہ کورٹ کا ہی کام ہے. اگر کسی کو شکایت ہے عدالت میں جائے, عدالت فیصلہ کرے گی کہ اس کو سزائے موت دینی چاہیے, انارکی نہیں ہونی چاہیے, ضابطے کے تحت کارروائی ہوں گی. باقی جس نے قتل کیا اور وہ عدالت میں گیا اور جج نے, آپ نے سوال کیا دوسرا ذرا دہرا دینا. ہاں یہ بھی بہت اہم سوال ہے, صرف قتل کے بارے میں نہیں دوسری سزائیں بھی, کسی زانی کو سنسار کر دیا گیا یا کوڑے پڑے چور کا ہاتھ کاٹ دیا گیا, تو اس پر پھر سوال پیدا ہوا, بڑی بحث ہوئی علمی کہ آیا حدود کفارات ہیں یا نہیں, یہ سزائیں جو مل جاتی ہیں اس سے گناہ مٹ گیا یا پھر وہ آخرت میں پکڑا جائے گا. تو اس بارے میں ڈاکٹر صاحب جو صحیح بات ہے وہی ہے کہ نہ تو ہر شخص کے لیے یہ کفارہ ہے کہ ہر شخص کو یہاں سزا مل گئی بچ گیا, کئی یہاں بھی بھگتیں گے آگے بھی بھگتیں گے. یہ وہ لوگ ہیں جو خود پیش نہیں ہوئے, انہوں نے توبہ نہیں کی, نہ شرم سار ہیں, پکڑے گئے گواہیاں بھگتیں, وہ تو انکار ہی کرتے رہے مگر پھنس گئے, ایسے لوگ تو آخرت میں ہی بھگتیں گے, ان کا گناہ معاف نہیں, وہ گناہ اسی طرح چمٹا ہوا انہیں. ایک وہ لوگ ہیں جو حضرت معاذ رضی اللہ عنہ کی طرح کے تھے کہ گناہ ہو گیا, خود حضور کی خدمت میں آیا اقرار کیا کہ مجھ سے بدکاری ہو گئی, آپ حضور ہمیں پاک کریں, آپ نے منہ پھیر لیا, دوسری طرف آ کر اقرار, چار اقرار کیے, حضور نے کہا اس کا منہ سونگو بے ہوش تو نہیں, پوچھا نشہ تو نہیں اس نے پیا, اس کے قبیلہ والوں سے پوچھا کہ اس کی عقل ٹھیک ہے, کیونکہ آپ جانتے تھے کہ یہ اقرار جو کر رہا سزا تو ہے سنسار, پتھروں سے ماریں گے اس کو, یہ اقرار جو بیچارہ کر رہا ہے تسلی ہونی چاہیے کہ ٹھیک. مگر جب وہ مار دیے گئے تو اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ دوسرے یا تیسرے دن لوگ جمع تھے ایک جگہ, کوئی کہہ رہا تھا مائد یار بری حرکتوں سے باز نہ آیا, کتے کی موت مرا پتھروں سے, کوئی کہہ رہا تھا یہ اب نہیں برا کہنا چاہیے, تو رسول کریم علیہ السلام وہاں کھڑے ہو گئے, آپ نے فرمایا تم کیوں مائز کو برا کہتے ہیں, اس کے لیے بخش کی دعا کرو, وہ جنت کی نہروں میں اس وقت تیر رہا, کیونکہ وہ خود پیش ہوا, کوئی چار گواہ درکار ہیں زنا کا کیس ثابت کرنے کے لیے, قتل تک کے لیے ایک دو ہی کافی ہیں مگر یہاں چار, اللہ چاہتا کہ یہ زیادہ مشہور نہ ہو, اس بچی کی بھی ساری عمر کے لیے بربادی, جس کے بارے میں ایک بار ہو گئے نا بے شک مظلومہ ہی ہو بیچاری, کوئی شریف آدمی اس کو لینا نہیں چاہتا کہ نہیں اس کو تو کسی اور نے چکھا ہم نہیں کیا, بہت بےزتی ہے بچیوں کی, آپ تو شغل بناؤ نا مختارہ مائی, ورنہ جہاں شرما ہو یا کون بچی چاہتی کہ اس کی کئی والدین بیچارے مکر جاتے ہیں یار کیس ختم کرو, وہ جانتے ہیں کہ یہ بہت بڑی بدنامی ہے. اور پھر یہ بھی ہے کہ اس سے دوسروں کو بھی شہ ملتی ہے, لوگ جب خبریں پڑھتے ہوتے ہیں اس نے بھی کر لیا, دوسری بچی بھی شروع ہو گئی, اللہ چاہتا ہے کہ فحشا کی اشاعت نہ, اس کے لیے چار گواہ کہ یا تو بہت ہی ننگے ہو گئے تو اڑا دو ورنہ پردہ رہنے دو, اندر اندر اس کو ٹھیک کرنے کی کوشش کرو. تو خیر مائز کے بارے میں آپ نے فرمایا وہ خود پیش ہوا, تو اس سے مسئلہ حل ہوا, چور بھی جب اس کا آپ ہاتھ کاٹتے تھے کہتے تھے توبہ اللہ واستغفر, اللہ سے معافی مانگ اور توبہ کر, یہ ہاتھ کٹنے سے تیرا گناہ نہیں معاف ہوا, یہ دنیا کا انتظام قائم رکھنے کے لیے, آگے اگر چھوٹنا چاہتا نا معافی مانگ اور آئندہ کے لیے فیصلہ کر کے میں نہیں کروں گا. اس لیے ڈاکٹر صاحب یہاں سزائیں جو ہے نا آدمی کو آخرت میں بری نہیں کرتی, سوائے صورت کے کہ وہ شرمسار ہو کر خود پیش ہو جائے اور سزا کو قبول کرے, وہ پاک ہو جائے, اس کو دوبارہ نہیں سزا دی جائے گی. باقی بے گناہ کی بات جو آپ نے کی, اگر تو جج نے بد دیانتی کی ہے انڈر پریشر یا رشوت لے کر یا بے ایمانی کر کے کسی بے گناہ کو پھانسی, پھر تو یہ قاتل ہی دن قیامت کی یہ جج بھگتے گا اس کو, اور اگر اس نے ایمانداری سے پوری چھان بان کی, جو اس کے سامنے گواہی آئی پروف پیش ہوا اس نے اس پر غور و فکر کیا, کوئی اپنی طرف سے ہیرا پھیری نہیں کی, سمجھ یہی آیا کہ یہ قاتل, اس نے اگر اس کو سزائے موت دے دی تو اس کو کوئی سزا نہیں, اللہ کے رسول علیہ السلام نے تسلی دے دی, ورنہ کرسی عدالت پر کوئی بیٹھتا ہی نہ مسلمان ملک میں دیندار معاشرے میں. آپ نے فرمایا اگر قاضی نے پورا اجتہاد کیا غور و فکر کیا زور لگایا کہ معاملہ سمجھوں, اگر وہ صحیح سمجھا تو دو اجر ملیں گے, اور اگر غلط نتیجے پر بھی پہنچا سزا نہیں ہوگی ایک انعام ملے گا, کہ اس نے اپنی کوشش پوری کی تھی. باقی جو بد دیانت ہے رشوت خور ہیں بے ایمان لوگوں سے مل جل کر سزائیں دیتے ہیں, یہ تو ہیں ہی آپ ڈاکو,
بڑے ڈاکٹر تو یہی ہیں جو کرسیوں پر بیٹھے گا. جی یہ دو عقیدے بظاہر آپس میں ٹکراتے نظر آتے ہیں نا, کہ ایک طرف عذاب و ثواب قبر کہہ رہے ہیں, ایک طرف قیامت کے دن کہتے ہیں کہ حساب کتاب ہوگا. تو ڈاکٹر صاحب یہ صورتحال بالکل ایسی ہے کہ یہ قبر کا جو عذاب و ثواب ہے نا, یہ وہ نہیں جو مکمل حساب کے بعد ہوگا کہ لوگوں کو دوزخ یا جنت میں بھیجا جائے گا. وہ تو ہے جیسے عدالت میں کاروائی ہونے کے بعد فیصلہ ہوتا ہے کہ اس کو جیل بھیجا جائے تو کس وارڈ میں بھیجا جائے, سزائے موت دی جائے, وہ قیامت کے دن. اب یہاں سوال, میں پہلے قبر کی طرف پھر آتا ہوں, یہاں سوال پیدا ہوتا ہے کہ ساتھ ساتھ ہی کیوں نہیں اللہ تعالیٰ حساب کرتا جاتا, جو مرا اس کا حساب سارا کر دیا جائے, جنت دوزخ میں بھیج دیا جائے. یہاں جو بات سمجھنے کے لیے میرے دوستوں بھائیوں بہت نازک, ہمارے ذہن میں ہے نیکی بدی صرف موت تک, کہ ہم نے جو کیا نیکی بدی وہ ہے, نہیں کھاتا چل رہا. جیسے میں نے قابیل کا کہا نا کہ اس نے قتل کیا, قتل اس کے ابھی رکے نہیں, قیامت تک جتنے ہوں گے اس کے کھاتے میں درج ہونے ہیں. اس لیے میزان لگنی ہے جب یہ کارخانہ روکا جائے گا. ہم یہاں جمع ہیں, ڈاکٹر حضرات نے مجھے بلایا, کوشش کی لوگوں تک دین پہنچے. اب جس جس تک یہ پہنچے گا, جو بچے آگے پہنچائیں گے, یہ نیکی قیامت تک میری اور ان ڈاکٹر حضرات کی چلتی رہے گی. یہ اللہ جانتا کہاں کہاں یہ بچے لے کر اس تربیت کو جائیں گے. اس لیے نہ نیکی کا پتہ چلتا اللہ تعالیٰ, نکتب ما قدم و آثارا, ہم وہ بھی لکھتے ہیں جو زندگی میں تم نے آگے بھیج دیا, اور ہم وہ بھی لکھتے ہیں جو بعد میں تمہارے نشانات رہ گئے, اچھے یا برے. بری مثال کسی ٹیچر نے قائم کر دی, اب دوسرے لوگ بھی بگڑ گئے, وہ سارا اس کے کھاتے میں جائے گا کہ یہ تیری حرام دردی سے یہ بری رسم چلی. اور اگر نیک چیز کسی استاد نے بچوں کو سکھا دی, وہ آگے سے آگے جہاں تک جائیں گے اس کو بھی پھل ملے گا کہ اس کا لگایا وہ بوٹا. اس لیے قیامت جب تک نہیں آتی, کارخانہ اسٹاف نہیں ہوتا, یہ کھاتا نہیں پتہ چل سکتا کہ اس کی نیکی کہاں کہاں کس رنگ میں گئی, برائی کہاں کہاں دنیا میں پھیلی. اب ہٹلر حرامی کو مرے کتنی مدت ہوگی, مگر اس نے ایسا کیا کہ یہ مہنگائی اور دنیا میں یہ خون خرابے شروع ہو گئے. اب اس کے مرنے سے قصہ ختم نہیں ہوا, یہ سارا اس کے کھاتے میں جائے گا. قیامت کا حساب کتاب تو اس لیے رکھا گیا کہ جب یہ کارخانہ روکا جائے گا, پھر ہر شخص کی میزان بنے گی کہ اس نے کمایا کیا اور برباد کیا کیا. اب قبر میں جو ہوتا نا, یہاں وہ حساب کتاب نہیں, یہاں تو سادہ کاغذ دیکھے جاتے ہیں کہ اس کو حوالات میں بند کیا جائے, جیل نہیں گیا, جوڈیشل جیل جو ہے نا مقدمہ بھگتنے کے بعد, وہ قیامت ابھی صرف حوالات میں بند کر کہ یہاں یہ رہیں, ہے وہ بھی ذلت کی زندگی, وہاں کوئی خوشی نہیں. اور جو دوسرے ان کو سمجھ لیں جیسے ریسٹ ہاؤس میں آتا, کوئی شربت وغیرہ پلایا, مگر اصل دعوت جو ہے ابھی تیار ہو رہی. یہ فرق سمجھ لیں کہ جنت دوزخ جو ہے وہ اصل ہے فیصلے کے بعد, کہ یہ جوڈیشل جیل میں کہاں جاتا ہے یا جنت میں کس درجے کا مستحق ٹھہرتا, اور یہ جو ہیں صرف کچھ آرام میں ٹھہرائے ہوئے مہمانوں کی حیثیت, وہ گیسٹ ہیں, مہمان ہیں, ٹھہرے ہوئے, خوشبوئیں آ رہی, ٹھنڈی ہوائیں, وہ بیچارے حوالات میں بند ہیں, مصیبتوں میں. اب جو ہے قبر کا وہ صرف اتنا ہی, مکمل حساب و کتاب وہاں ہی ہو. حوالات اور جیل تھمے لے, آپ پڑھے لکھے لوگ ہیں کہ حوالات صرف بند کیا ہوا تفتیش کے لیے, اور جیل ہے مقدمہ چلے گا, جرم کس نوعیت کا پھر سزا سنائی جائے گی. جی بہت اچھا سوال ہے, ایسے سوال پوچھ لینا چاہیے. ہمارے ہاں تو حوالات میں ضروری نہیں ہے کہ مجرم ہو, یہ حوالاتی بری بھی ہو سکتا ہے اور اسے سزا بھی ہو سکتی ہے. قبر کا جو حوالاتی ہے کیا وہ بھی مشکوک حیثیت میں ہوگا, اور جو ریسٹ ہاؤس میں ہوگا کیا اس کی بھی واپسی دوسری طرف ممکن ہوگی؟ نہیں, ڈاکٹر صاحب نے بہت اچھی بات کی, وہاں جو ہے نا وہی حوالات میں ہوگا جو سزا کے لائق ہے. مقدمہ تو بعد میں چلے گا نا, جائیں کاغذ جب دیکھتے ہیں پوچھتے ہیں چیزیں, جو لائق ہے جس کا انجام برا ہونا وہی دیں گے, مشکوک نہیں. وہاں دنیا کا حال ہے کہ پوری واقفیت نہیں نا, بیچارے پولیس والے بھی ایمانداری سے بھی مجبور ہوتے ہیں, کیا پتہ مجرم ہے یا نہیں.
وہاں تو صاف صاف فرشتوں کا سارا ریکارڈ اس کا معلوم، وہاں وہی حوالات میں روکے جائیں گے، دن کا آخری انجام برا، اور ریسٹ ہاؤس میں وہی ہوں گے۔ اس لیے حضرت عثمان غنی رضی اللہ کے بارے میں آتا کہ وہ جنت دوزخ کا ذکر سن کر اتنا نہیں روتے، مگر جب قبر کی بات ہوتی تھی تو اتنا روتے داڑھی مبارک تر ہو جاتی۔ لوگوں نے کہا آپ اس کے بارے میں بہت پریشان ہو، فرمایا یہ آخرت کی منظروں میں سے پہلی ہے، یہاں ہی پتہ چل گیا اگر حوالات میں بند ہے تو آخری انجام تو اس سے برے سے برا ہوگا، اور جو ادھر مہمان خانے میں ٹھہرا خوشی کی بات ہے کہ آگے اس کا انجام اچھا ہی ہونے والا، پہلے ہی چھانٹی ہو جاتی ہے۔ مگر درجے جو الاٹ ہوں گے نا، کیونکہ جنت بھی ہمارے ذہن میں ہے کہ صرف ایک ہی باغ ہے یکساں ہی نہیں، اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا 100 جنت ہے، 100، اور وہ جنت بھی یہ نہیں کہ یہ اور دوسری منزل جیسے بینکوں کی عمارتیں، یہ زمین جیسی ہے، یہاں جنت جتنا فاصلے پر آسمان ہے وہاں دوسری اتنے ہی فاصلے پر تیسری، 100، اور سب سے آخری ہے فردوس۔ اس لیے اللہ کا جہان غیر محدود، ہم نہیں جان سکتے، اور اب تو جون جون علم ترقی کر رہا، چلو ان دہریوں کی وجہ سے جو دوربینیں ایجاد ہو رہی ہیں، یہ خود مانتے ہیں کہ ہمیں کائنات کی وسعت کا کوئی پتہ نہیں، کتنی کہکشائیں کتنے جان۔ اس لیے جنت کے بارے میں پریشان نہیں ہونا چاہیے کہ 100 کیسے دنیا بن گئی، تو آخری فردوس ہے۔ اب جو جنت میں جائیں گے ان کا بھی فیصلہ ہوگا کہ نیچے کی جنت میں رہیں دوسری میں رہیں، اور انبیاء رسل جو ہیں وہ آخری میں ہوں گے، اور اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا فردوس کی جو چھت ہے نا اور اللہ کا عرش ہے اوپر اس کے نیچے، وہ جگہ جو ہے اس مقام کا نام ہے الوسیلہ، اور وہ صرف ایک بندے کو ملے گا پوری مخلوق میں سے۔ تو آپ نے فرمایا امید تو ہے کہ وہ بندہ میں ہی ہوں، مگر تم میرے لیے نماز اذان کے بعد دعا کرو صلی اللہ علیہ الوسیلہ، جب اذان ختم ہو تو میرے لیے تم وسیلہ وہ مقام مانگا کرو۔ اسی لیے ہم کہتے ہیں آتے محمد علیہ وسیلہ، کہ وہ مقام بلند جو اللہ کے قریب ہے اللہ حضور کو دے۔ فرمایا میں پھر تمہاری سفارش کروں گا، اگر تم میرے لیے دعا کرتے رہے میں شفاعت کروں گا۔ تو اس لیے جیسے مہمان خانے میں ٹھہر گئے لوگ، مگر آگے جو منظر ہے نا یہ قیامت کے دن فیصلہ ہوگا کہ کس سٹوری پر یہ جائے، اور مجرموں کا بھی ہوگا کہ کس وارڈ میں نے بھیجا۔ جہنم بھی بہت درکات بڑے طبقے اس کے، اللہ پناہ دے، کہیں سختی ہے کہیں نرمی۔ اس لیے بعض وقت لوگ پوچھتے ہیں یہ کافر ہیں ان میں سے کئی شریف آدمی، کافر ضرور ہیں مگر شریف ہیں، ہسپتال بناتے ہیں مدارس بناتے ہیں۔ تو یہاں بھی لوگوں کو پریشانی ہوتی کہ یار کافروں کو آگ میں اللہ ڈال دے، تو آگ میں تو جائیں گے کیونکہ کافر ہیں باغی ہیں اللہ اور رسول کے، مگر وہاں بھی وارڈ ان کے لیے جو ہے نرم ہوگا۔ حضور نے فرمایا کئی ایسے ہوں گے جن کی صرف جوتی آگ کی ہوگی، باقی وہ بچے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ ہر ایک کے ساتھ بالکل انصاف کے ساتھ معاملہ کرے گا کہ کس سزا کے یہ لائق ہیں۔ جی حضرت ایک وضاحت چھوٹی سی، جی بم بلاسٹ جو نیک نیتی سے آپ نے فرمایا کہ یہ ایک شہیدی عمل ہوگا کسی برائی کے خلاف یا کسی برائی کے خلاف، نیت صاف ہونی چاہیے ورنہ جہنم۔ بم بلاسٹ میں ایک تو وہ شخص جو ٹارگٹ ہے وہ ہٹ ہوا یا نہ ہوا، جی لیکن اس کے ساتھ 10 اور بے گناہ مارے گئے، بچے یتیم ہوئے اور ان کی خاندان بے شمار مسائل کا شکار ہوئے، ان کا قتل اس کی نوعیت کیا ہوگی اور ان کے پسماندگان کس سے انصاف کریں؟ ڈاکٹر صاحب کی بات آپ سب لوگوں نے سنی، یہ اکثر سوال اخبارات میں بھی آتا ہے، لوگ علماء سے پوچھتے ہیں کہ عورتیں بچے مارے جاتے ہیں، بے ہوا ہو جاتی ہیں عورتیں، یتیم ہو جاتے ہیں، کئی بے گناہ مارے جاتے ہیں۔ اب یہاں یہی بات ہے کہ جو لوگ صرف نظریاتی ہیں نا وہ تو پریشان ہوتے ہیں کہ یہ کیا ہو گیا، مگر جو عملی لوگ ہیں وہ جانتے ہیں کہ اس کے بغیر چارہ ہی کیسے پہلے الگ کر لیا جائے کہ بچے الگ ہو جائیں۔ اور یہ شکر ہے کہ خود نبی علیہ السلام کے زمانے میں یہ چیزیں طے ہوئی، اور بعد میں بھی فقہائے اسلام نے ان کو واضح کیا، ورنہ بڑی مشکل تھی مسلمان فوجوں کے لیے کہ پہلے اس شہر سے کس طرح وہ عورتوں مردوں کو باہر نکال دیں اور دوسروں سے جنگ کریں۔ تو فرمایا بالقصد ارادہ ہی کر کے کہ بچوں اور عورتوں کو مارنا، جبکہ تم بچ سکتے ان کو مار، پھر تو ہے جرم۔ اور اگر صورتحال ایسی ہے کہ ان کو الگ نہیں کیا جا سکتا، لوگوں نے کہا یا رسول اللہ ہم منجنیق کے ذریعے پتھر برساتے ہیں وہاں عورتیں مرد، فرمایا ہم مین ہوں، وہ بھی مشرکوں میں ہی ہیں، ان کے ہی ہیں، وہ مارے جاتے ہیں تو پھر کیا کریں، وہ ٹھیک ہے وہ مجرم نہیں ہے کوئی نہیں، اللہ ان کو معاوضہ بھی اگلی دنیا میں دے گا کسی نہ کسی شکل میں، مگر یہاں چارہ نہیں اس کے بغیر۔ حتیٰ کہ یہ بھی ڈاکٹر صاحب صورتحال سامنے آئی کہ اگر مسلمان قیدی ہوں کفار کے پاس اور وہ یہ ہیلا کر لے کہ مسلمانوں کو آگے کھڑا کر لیں،
اب مسلمان تیر چلانا چاہتے ہیں یہ گولی تو کیا دیکھتے رہیں کہ یہ مسلمان آئے، فرمایا مارو ان کو، وہ شہید ہو جائیں گے، اللہ ان کو اجر دے گا، راستہ صاف کرو، ورنہ وہ کافر تو اس نے پناہ لے لیں گے، چلاکی کریں گے۔ تو یہ ساری چیزیں باقاعدہ فقہ الجہاد میں طے ہو چکی، ہر مسئلے کا علماء نے حل کر دیا کہ جان بوجھ کر بے گناہوں کو خام خواہ مارنا یہ جرم ہے، مگر ایسی صورتحال اگر ہو کہ نہیں چاہ رہا اس کے بغیر، تو پھر آپ کی نیت نہیں ہونی دل میں یہ کہ میں ان بچوں کو نہیں مار رہا، میں تو ان ظالموں کو ہٹ کر رہا ہوں، اگر یہ بیچارے مر رہے ہیں تو اللہ ان پر رحم کرے گا، اس کے بغیر چارہ، ورنہ جنگیں کیسے لڑیں گے آپ؟ مجاہدین کو تو چھوڑیں، پھر تو بدھ ہی بننا پو بھکشو کہ جنگ سے سر لکا کر جنگل میں بیٹھ جائیں، جنگ تو جب بھی ہوگی اس میں ایسا بھی معاملہ آئے گا پیش۔ جی جی پوچھیں جی، جی پہلا سوال قتل کے بارے میں، اور ذرا دراز نے کیا تھا آپ کا؟ ایکسیڈنٹ، ایکسیڈنٹ سمجھ آؤ گیا۔ دین کیسا حکیمانہ نظام ہے کہ اس نے بالکل الگ الگ جرم کی نوعیت جو ہے متعین کی ہے، ایک قتل عمد بیان کیا کہ آپ دشمنی سے جان بوجھ کر پدان بنا کر کسی کو قتل کرتے ہیں، اس کی سزا ہے قصاص کے بدلہ لیا جائے، یا اس کے وارث معاف کر دیں، یا خون بارے لیں ان کی مرضی۔ یہ عمد جان بوجھ کر مارا، ایک یہ ہے کہ گھوڑے پر آپ سوار ہیں، گھوڑے کے نیچے کوئی آ گیا، یا گاڑی چلا رہا ہے کوئی آ گیا، آپ کی کوئی دشمنی نہیں نہ آپ کا ارادہ، یہ سارے جو، یا آپ کو نے گولی جو ہے شکار پر چلائی وہ کسی آدمی کو لگ گئی، یہ قتل خطا کہلاتے ہیں، غلطی سے مارا گیا، تو اس میں قصاص نہیں ہے۔ مگر آپ نے اگر لاپرواہی کی اور احتیاط نہیں کی تو اللہ کے یہاں اس کی پکڑ تو ہوگی، یار سوچ سمجھ کے ادھر ادھر دیکھ کر گولی چلانی تھی، مگر اگر آپ نے پوری احتیاط کی ہے اپنی حد تک، پھر کوئی مارا گیا تو گناہ نہیں نہ قصاص ہے، مگر دیت دینی پڑتی ہے، جن کا آدمی مرا نا ان کو بھی بہت نقصان پہ حرج ہوا ہے کہ ان کا فرض ختم ہو گیا کمانے والا، تو وہاں پھر دیت لازم کی ہے کہ اس کی خون کی قیمت دی جائے، مگر اس میں بھی یہ رعایت کی کہ اس کا گناہ نہیں، اس بیچارے نے جان بوجھ کر نہیں مارا، اس لیے اس کو ہلکا کر دیا کہ بجائے اس پر ڈالنے کے یہ بھی شامل ہو، اور اس کے ساتھ اس کی پوری برادری، اور اگر یہ محکمہ میں ملازم ہے تو پورا محکمہ ہیڈ سے لے کر نیچے تک سب کی تنخواہوں سے کاٹا جائے، اور یہ خون باپ پورا کیا تین قسطوں میں، تین سالوں میں قسط کے لحاظ سے دیا، ان کو بھی معاوضہ مل جائے جن کا آدمی مارا گیا، اور یہ بھی بہت سے بچ جائے، اور یہ انشورنس کی ایک شکل بن گئی جس کو آخلا اس زمانے میں کہتے تھے کہ برادری اور اس کا جو محکمہ نا وہ بوجھ بانٹ لے کہ ہمارے آدمی سے نقصان ہو گیا، اب خون ضائع بھی نہیں جانا چاہیے، آدمی مرا اور اس پر بھی بوجھ نہیں پڑنا چاہیے کیونکہ اس کی کوئی نیت تھی بری نہیں تھی، تو اس طرح سے اس کو حل کیا کہ تین سالوں میں اس کی برادری، یا اگر وہ ملازم ہے حضرت عمر کے زمانے میں دیوان بن گیا کہ دفتر بنے ہوئے ہیں لوگوں کے نام ملازموں کے درج ہیں، جس محکمے سے متعلق ہے اس سے لے لی جائے تنخواہ، تو تین سالوں میں تین قسطوں میں معاوضہ ادا کر گئے، مگر اس میں گناہ نہیں نہ اس سے خون کا بدلہ لیا جا سکتا جس سے اس طرح آدمی مارا جائے گا۔ منت کی بات جو کی آپ نے، منت اللہ پاک نے قرآن مجید میں کہا کہ یوفون بن نظر، وہ اپنی نظریں پوری کرتے ہیں، مومن جو ان کا وصف ہے کہ اگر منت مانتے ہیں تو پوری کرتے ہیں، یہ وعدہ اللہ سے اس کو تو پورا کرنا فرض ہو جاتا، بل یوفون نذورہم، حج کے موقع پر بھی اگر کوئی منت مانی ہے پوری کرو، مگر رسول کریم علیہ السلام نے اس بارے میں ایک ہدایت فرمائی کہ یہ منت ماننا اچھی بات نہیں، روک دیا آپ نے کہ منتیں نہ مانو، یہ تمہارا اللہ تعالیٰ کے ساتھ تاجرانہ معاملہ، تم سوداگروں کی طرح کرتے ہو کہ یہ کام کرے گا تو پھر ہم کریں گے، یہ بات نہیں، یہ سوداگری ہے، ایک تجارت پیشہ لوگوں والا معاملہ، ویسے ہی خیرات کرتے رہا کرو، نمازیں پڑھتے رہا کرو، نفل انشاءاللہ کام ہوتے رہے۔ تو فرمایا کہ جو ہے نا نظر یہ تقدیر کو نہیں بدلتی، صرف بخیلوں سے اللہ تعالیٰ اس طرح مال نکالتا ہے، جو کنجوس ہے نا ویسے نہیں دیتے، ان پر یہ تاوان ہے کہ وہ منت تو مان لیتے ہیں نا،
کم حوصلہ، ہاں ہمارا کام کر دے، تو یہ پھنساتا ہے اللہ تعالیٰ بخیل سے مال نکالتا، ورنہ اس سے بنتا کچھ نہیں، ہونا وہی ہے جو اللہ چاہتا. تو ایسے لوگوں کو حکم پھر ہے کہ بہرحال تم نے کسی ارادہ سے منت مانی تھی، اب پوری تو کرنی پڑے گی. اس میں ڈیلے ہو جاتی کوئی بات نہیں، مگر سرے سے ہی نہ پورا کرنا جرم ہو جاتا. صلی اللہ علیہ وسلم. اب میرے بھائی نے لباس کے بارے میں جو پوچھا ہے، اس کے بارے میں بات ہونی چاہیے. صرف لباس کی بات نہیں، دین کی یہ بنیادی بات جو ہے نا، اس کو واضح ہونا چاہیے کہ کیا ہم اس کے لیے باؤنڈ ہیں کہ اسی طرح کی جوتی پہنیں، اسی طرح کے کپڑے پہنیں، اسی طرح کی سواریاں جو ان پر سواری کریں جو حضور کے زمانہ میں. اس سے دین میں بڑی خرابی پیدا ہوگی. بہت لوگ پریشان ہوئے، آپ بھی ہوئے اور لوگوں کو بھی تنگ کیا. یہ فرق نہیں کر سکے کہ کچھ کام حضور نے کیے ہیں کہ وہ اس آج سے 14 سال پہلے پیدا ہوئے تھے، اس وقت وہی طریقے تھے، عرب میں پیدا ہوئے تھے، اس لیے جو عربوں کے دستور رواج تھے، نبی نہ بھی ہوتے تو حضور نے وہ کرنے تھے. اس کو کہتے ہیں دین کی زبان میں عادات، وہ اس زمانے کے رواج ہیں. وہ کئی غیر مسلم بھی کرتے تھے دوسرے، وہ کوئی دین نہیں ہے، نہ اس کو سنت نہ بنایا کرے، نہ علماء اس کو بیان کرے. اسی لیے حضرت عمر رضی اللہ بڑے دانار فقیر تھے، شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے دالت الخفا، اس کے آخر میں لکھ لیں کہ حضرت عمر کی فقاعت تھی کہ وہ جب لوگ بیان کرتے تھے نا حضور کا حلیہ اور لباس، ڈنڈوں سے مارتے تھے کہ ان چیزوں کی کیا ضرورت ہے، یہ دین ہے، کیوں بیان کرتے ہو؟ وہ چیزیں بیان کرو جو آپ نے تعلیم دی ہیں. اب اس کو جب سے ہم بھول گئے نا، علماء تک کے ذہن میں نہ رہا کہ کچھ چیزیں اس عرب کے رواج کے تحت آپ نے کی، چپل پہنی ہے، گنڈی دار کرتا پہنا، وہ دین نہیں. جو نبی ہونے کی لحاظ سے آپ نے کیا نا کام، اس کو کہتے ہیں سنت، دوسری کو عادت کہتے ہیں. اس کو علماء نے کلیئر کر دیا بہت اچھا کہ سنن الہدا سنن الزوائد. وہ اگر کوئی شوق سے کرتا رہے، مگر دین نہ بنائے نہ اس کو کہے. اور یہ کالر کا جو کہتے ہیں کہ یہ سلیب ہے، میں نے تو کئی مرتبہ سوچا کیسے یار سلیب بنتی، سلیب عیسائیوں کی دیکھیں، ایک اوپر کو لکڑی ہوتی ہے اس طرح، یہ کیا ہے؟ اگر یہ کوئی غلط بھی ہے تو کوئی اور وجہ بیان کرے. سلیب تو بڑا یہ نہیں بنتی، کوئی شخص بنا کر کالر کو دکھائے کہ کیسے سلیب بنتی. سلیب آپ نے دیکھی ہے کراس جو عیسائیوں کے مکانوں پر لگی ہوتی ہے، قبروں پر، کوئی تعلق نہیں اس کا. جی نہیں، اچھا سوال ہے تو کر لیں ڈاکٹر صاحب کی اجازت سے. بڑی اچھی علمی بحث بالخصوص دینی معاملات پہ ہوئی ہے، اسی تناظر میں ایک مزید وضاحت. ہاں ڈاکٹر صاحب، کوئی ذرا میں یہ وضاحت کر دوں کہ یہ جو ہے نا یہاں آنا، ٹھیک ہے پریشان آپ بڑے ہوئے لوگ، ڈاکٹر صاحب کا بھی اس میں شاید کوئی قصور نہیں. چیما صاحب مجھے لینے گئے، وہ بن رہا نا یونیورسٹی سٹی، وہاں ان کا بھی پلاٹ ہے، وہاں بھی پمپ انہوں نے لگوانا تھا، کوئی اینٹوں کا معاملہ تھا، میں تو تیار بیٹھا تھا 9:30 بجے سے ہی، مگر ڈاکٹر صاحب کو پہنچتے پہنچتے دیر ہو گئی، تو اب ان کی معذوری بھی مت سمجھے. باقی میری طرف سے کوئی کوتاہی نہیں ہوئی، میں تو پریشان تھا کہ شاید چیما صاحب راستہ بھول گئے. کئی مرتبہ بھول ہی جاتے ہیں کہ مکان نہیں ملا، انہوں نے ٹیلی فون کیا کہ میں نورپور سے آگے آ گیا، 5 منٹ تک پہنچوں، آدھا گھنٹہ گزر گیا، میں باہر نکل نکل کر بھی دیکھتا رہا کہ میں خود ہی سڑک پر جاؤں. تو خیر انہوں نے پھر بتایا کہ نہیں بہت سے کام تھے اس لیے میں رہ گیا. تو آپ ان کو بھی معذور سمجھیں جو اللہ کو منظور سب سوال ہو جانے چاہیے. ڈاکٹر صاحب کچھ فرمانے لگے. میں ڈاکٹر صاحب کا بھی ایک سوال، جو سوال چل رہے تھے کہ مولانا نے بین الاقوامی لیول پہ بہت سی باتیں جس طرح کے بلاسٹ کے حوالے سے ہوئی ہیں، کیا ہم اپنے شہر میں رہتے ہوئے کسی فرد کو جرم کی
ایسی دہلیز پہ پائیں اور یہ سمجھیں اپنے طور کہ یہ قابل سزا ہے, تو کیا اس کو سزا دلوانے کے لیے خود یا قانون کی مدد لینی چاہیے؟ جی یہ بھی مسئلہ بہت اہم ہے, کیونکہ ہمارے یہاں کچھ لوگوں نے شور مچایا ہوا کہ یہ غیرت کے نام پر قتل روکنے چاہیے. تو غیرت کے نام پر قتل ہی نہیں, جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہا اسلام نے حق دیا کہ جب جرم ہو رہا ہے نا اس وقت تو ہر شخص سزا نافذ کر سکتا ہے, پھر کورٹ کی مرضی کی ضرورت نہیں. اگر زنا ہو رہا یا کوئی شخص برائی کر آپ اس کو ٹوکیں کہ بعد آ جا, اگر نہیں آتا تو آپ اس کو بھی سزا دے دینا, کوئی نہیں ثابت کرنا پڑے گا کہ اس وجہ سے میں نے یہ کیا, مگر اجازت ہے کہ آپ زنا ہوتے دیکھ رہے ہیں اور وہاں قتل کر دیتے ہیں اور کیا کرنا. پھر یہی بات حضرت سعد بن عبادہ نے کی تھی کہ رسول اللہ میں چار گواہ لے جاؤں گا میری بہن کے ساتھ ہو رہا, تو آپ نے پھر خوش ہو کر فرمایا در پردہ ہی کھلی اجازت بھی نہیں دی, فرمایا تمہارا سردار بہت غیرت مند ہے اور رسول اس سے بھی زیادہ غیرت مند ہے, اللہ اس سے بھی اشارہ کر لیا کہ ہونا یہی چاہیے کہ اڑا دو. تو ایسے حالات اگر ہونا کہ جرم ہو رہا ہے اور بعد نہیں آتا, اور یہ بھی ہم دیکھتے ہیں کورٹوں میں جائیں گے کیا یہ چھوٹ جائے گا, تو عین جرم کے سرزد ہوتے وقت ہر بندہ سزا دے سکتا ہے, دین میں اس کی اجازت ہے, یہ امر بالمعروف نہیں یعنی منکر, مگر بعد میں ثابت تو کرنا ہوگا کہ یہ ایسا ہی ہو رہا تھا, اور اگر نہیں اس وقت ہو رہا تو پھر یہی ہے کہ اب نہ آپ کوئی قدم اٹھائیں, پھر عدالت میں جانا. وعلیکم السلام و رحمۃ اب میرے عزیز نے جو صورتحال پیش کی نا, اس سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ جو لوگ اسلام کو سمجھتے ہیں نا, جیسے یورپ اب ہم سے چاہتا کہ اس کو ایک مذہب بنا دو, پرامن سا مذہب, پوجا پاٹ کرو اللہ اللہ کرو, تو اس سے پھر کیسی مشکلیں آتی ہیں کہ جاب نہیں مل رہی, ادھر جاتے ہیں سود ہے, ادھر جاتے ہیں یہ حرام. تو اس سے دیندار لوگ جو تبلیغ یہی کرتے پھرتے ہیں کہ لوگوں کو کرما پڑھائے, انہوں عقل آنی چاہیے کہ غلبے کے بغیر اپنی حکومت اور اقتدار کے بغیر اسلام کا کوئی تصور نہیں. یہ مذہب جو ہے نا کہ حکومت کے بغیر کہ ہندوستان میں رہے وہ بھی دیندار ہے روس میں رہے, بالکل غلط ہے. اسلام کو چھری پھیر دی, اسلام جو ہے وہ غلبے اور اقتدار کا نام ہے اپنی حکومت. اس لیے آپ قرآن مجید پڑھیں, سارا قرآن بتاتا جاتا ہے کہ یہ آزاد قوم کا دین ہے, آزاد قوم کی کتاب ہے, قاضی بیٹھے ہوئے ہیں, گواہ بھگت رہے ہیں, چوروں کے ہاتھ کٹ رہے ہیں, سنسار کیے جا رہے ہیں, ٹیکس اور زکات وصولی جا رہی ہے, جنگیں لڑی جا رہی ہیں, ساری کتاب چیخ چیخ کر کہہ رہی ہے کہ اپنی حکومت بناؤ, اپنا اگر نظام اور دنیا پر ہمارا ہولڈ ہو, پوری دنیا پر جو ہے نا نیو ورلڈ آرڈر, یہ بالکل تصور ٹھیک ہے, کیونکہ ہم کنارے کسی جزیرے میں نہیں رہ سکتے کہ ہم اپنے آپ کو نیک بنا لیں باقی دنیا بگڑی رہے تو ہم بچ جائیں گے, نہیں بچ سکتے, جراثیم پھیلیں گے. علاج کیا ہے؟ یہ یورپ ہزار چیختا رہے ہمیں معذرت نہیں کرنی چاہیے, ہم ان کا اقتدار نہیں رہنے دیں گے. اسلام میں جو جہاد نا کہ غیر مسلم حکومت نہیں کر سکتا, رعیت بن کر بے شک امن کی زندگی گزارے, غیر مسلم مرنا چاہتا جنت نہیں چاہتا نہ لے, مگر حکومت مسلمانوں کے ہاتھ میں ہوگی, اور وہ حکومت اپنی عیاشی کے لیے نہیں کہ محل بنائیں گے عیاشیاں کریں گے, فقیر ہوں گے تخت پر بیٹھے ہوئے, مگر خلق خدا کو سکھ دیں گے امن. یہ ہے خلافت راشدہ. اس لیے اسلامی حکومت کے بغیر یہ سارے مسئلے آئیں کہ جب اقتدار ہمارے پاس نہیں, بینک تو چل رہے ہیں غیر اسلامی نظام کے تحت, کیا کریں؟ اگر ہم کہیں ملازمت نہ کرو بھوکے مریں گے, وہ کہیں مولوی صاحب اور بتاؤ. اور میں تو کہتا ہوں ایسے نظام میں جو ہم خطابت کر رہے ہیں امامت, یہ کون سی جگہ, جب سر پر مسلط ہے باطل نظام تو ہمیں جو تنخواہیں دیتے ہیں مولوی حضرات کو, یہ بھی سارے کارخانہ دار وغیرہ ادھر ادھر سے لیتے ہیں, بچ ہی نہیں سکتے. تو طریقہ تو یہی ہے کہ اپنا اقتدار ہو, غیر مسلم جو ہیں یہ ماتا ہے, تو حتی یوت الجزیت ان ید امام صاحب, اسی لیے کہتے ہیں نا کورس سے نکالو جہاد موت. بھائی جہاد فساد ہے, فساد نہیں, جیسے رومی کہتا ہے ایک پاگل نے نیزہ پکڑ لیا وہ لوگوں کو مار رہا, شریف آدمی اس پاگل سے نیزہ چھین لیتا. یہ کافر سب پاگل ہیں, دین کو نہیں مانتے, ظلم کرتے ہیں لوگوں کے چشموں پر قبضے. اسلام کیا کہتا کہ ظالموں سے اقتدار چھین لو, ویسے بے شک یہ کافر رہے جو جی چاہتا مذہب اپنا رکھے, مذہب پر نہیں کوئی بھی ان کے روک, مگر اقتدار جب ہوگا تو ظاہر اقتدار نے پھر دنیا میں فساد, تو اب چونکہ سارے ذرائع وسائل ان کے ہاتھ میں, پوری دنیا نے جہنم بنا رکھی. یہی اگر مسلمانوں کے ہاتھ میں ہوتے نیک لوگوں کے جنت بن جاتی, یہ بھی امن سے رہتے. تو
इसलिए बच्चा आपकी बात ठीक है कि जख्म पर हम क्या फहा रखेंगे, इस मसले का हल करो, नहीं, बातिल निज़ाम के जेरे साया कोई मसला नहीं हल सकता। हम बयान भी करें कौन अमल कर सकेगा, बेचारा मजबूर होंगे। तो हाल ये है कि लोग बेदार हों, उनमें गैरत पैदा हो, इसी तरह मुनज़म हो जाएँ कि हमने दुनिया में इस्लाम की हुकूमत क्या करके छोड़नी है। जब अपनी हुकूमत होगी फिर आपने देखे ना, सूद खुद नहीं ख़त्म किया, नजरान के ईसाइयों ने आखिर में 10 हिजरी में आकर मुआहदा किया कि हम आपसे सुलह करते हैं, हमारे इलाके जो है ना खराज देंगे। उस शर्त में ये तय किया कि अगर नजरान में सूद खोरी हुई तो मुआहदा ख़त्म हो जाएगा, हमारे लश्कर तुम्हारे इलाकों में दाखिल हो जाएंगे। इसलिए इस्लाम होगा ना फिर यूरोप भी सूद नहीं दे सके, क्योंकि सूद जो है ये मजहब नहीं कि किसी का ये नमाज रोज़े का मामला, इससे दुनिया में तबाही मचती है, मईश बर्बाद होती है, फसाद का काम किसी को नहीं करने देना। इसलिए गैर मुसलमान तो ये जावेद गांधी साहब अजीब काम है कि जब जना का आता कहता है यार गैर मुसलमान पर नाफ़ नहीं करनी चाहिए, वो तो मानते नहीं, क्यों जबर करते हो, उनको हवाले करो उनके मजहब। और जब ज़कात की नौबत आती है कहता है इनसे भी लो, भाई अल्लाह के बंदे ज़कात इबादत है जिसको मानते ही नहीं, वो तू कहता है जबरन इनसे भी रोक, वहाँ नहीं जबर। और जना जो है ये पब्लिक ला है, ये नमाज रोजे की बात नहीं, ये दुनिया को पाक साफ, ये तो कहता है इन पर ना नाफिज करो, यानी बदमाशी को जायज करने की, उनको खुश करने के लिए इलम को बेच रहा है, लफाजी से काम लेकर। तो इकतदार अगर मुसलमानों के पास हो पूरी दुनिया का, फिर ये बुराइयों पर रोक लगाएंगे कि बुराई नहीं करने देनी, जन्नत नहीं तुम चाहते तो ना लो, मगर दुनिया में जो ना कि जना नहीं होगा, नशा नहीं होगा, कत्लो गारत नहीं होगी, ये बुराइयाँ। मौदवी साहब रहमतुल्लाह ने कहा क्या है सर देहात, एक है इंसान बनाना, एक है मोमिन बनाना। मोमिन नहीं बनाएगी, वो उसके लिए तलवार नहीं, वो अकीदे और ईमान की बात है, दिल से कोई मानेगा ठीक है, मानता नहीं वो मानना चाहता ना मान, एक है शरीफ इंसान बना कर रहना। इसके लिए हम सबको मजबूर करेंगे कि गैर मुस्लिम हो या मुस्लिम आराम से रहो, दुनिया में फसाद ना बर्पा करो, ना गुंडागर्दी करो, जिहाद इसके लिए कि गुंडागर्दी को ख़त्म किया जाए। तो ये सारे मसले बेटा कोई पूछने की ज़रूरत नहीं, आप जहाँ सर छुपा सकते हो ना छुपाओ, मगर साथ ये फिक्र पैदा करो कि इस्लाम के लिए तड़प हो, कोई कोशिश हो, कोई तनजीमें हो, फिर इंशाल्लाह बुरी दौर में हम सूद भी लेते रहेंगे, मुलाद अल्लाह माफ़ कर ले। और अगर मक्की दौर को ख़त्म करने के लिए कोशिश ही ना करें, इस गंदगी पर ही मुतमिन हो जाएँ, फिर फंस जाए। तब्दीली की ख्वाहिश रखो, फिर अल्लाह ताला कुछ रहम करेगा कि यार तड़पते तो थे कि बदला दे। जी डॉक्टर यूसुफ साहब, जी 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 बहुत अच्छी बात है, ऐसे सवाल आने चाहिए, बिला झिझक आने चाहिए ताकि ना कन्फ्यूजन है दूर हम, वरना जहन में खलजान रहे तो फिर आदमी खुद भी परेशान होता और आगे भी वो इन चीज़ों को फैला देता। तो कुरान मजीद जिस ज़िंदगी की बात करता डॉक्टर साहब, वो वाकई दो ही है, वो ज़िंदगी है कि जिस्म और रूह दोनों मिले हुए हम, जैसे अब हम ना ऐसे ही, ये तो क़्यामत के दिन ही होगा, ये कब्र में नहीं होता, ना ऐसा टूट कर बैठ जाता, ये अगर कोई बेवकूफ़ समझता या बेल बस उसकी अपनी गलती है। ये ज़िंदगी नहीं मिलती कि जिस्म और रूह दोनों फिर इकट्ठे हो जाए लौट कर बैठ जाए, ये आखिरत की है। आपने ठीक फरमाया कि ये ज़िंदगी जो है ना कि जिसमें जिस्म और रूह दोनों और बिल्कुल मुत्तहिदम, ये यहाँ है या फिर आखिरत में। कब्र में क्या जिस्म में रूह नहीं आती, आप देखने, इसीलिए ये सवाल सामने आता ना कि ये बाडी पड़ी हुई है बच्चों को पढ़ाने के लिए, तशरी और अज़ा कोई नहीं उठ कर बैठा, दरिंदे खा गए इसको, आग से जल गया, कहाँ जिंदा हुआ। तो सारी मुसीबतें इसलिए आईं कि लोगों ने कब्र की ज़िंदगी को भी आखिरत की ज़िंदगी की तरह समझ लिया कि जिसम फिर ठीक ठाक हो जाता है, जान पड़ जाती है। फिर डॉक्टर साहब की बात ठीक है कि ये तो कई ज़िंदगियाँ होगी, नहीं,
وہ مر جاتا ہے بالکل عذاب بکھر جاتے ہیں. کسی نیک آدمی کا اللہ صحیح سلامت بھی رکھ لیتا مگر روح نہیں اس میں ہوتی کسی کی نہیں. حتیٰ کہ انبیاء علیہ السلام کا بھی آپ نے فرمایا کہ ان کے جسم زمین پر حرام اللہ نے کیے مگر روح نہیں فرمایا. اصل معاملہ یہ ہے کہ یہ درمیانی زمانہ جو ہے نا موت سے لے کر قیامت تک اس میں روح جسم سے الگ ہوتی ہے. یہ سارا معاملہ روح کے ساتھ پیش آتا ہے. روح خود ہوا نہیں ہے جو ہمارے یہاں جہالت ہے نا کہ وہ شاید کوئی ہوا کی قسم کی چیز ہے وہ کیسے سنتی دیکھتی نہیں. وہ خود ایک بالکل باڈی ہے نورانی پتلا ہے بالکل اس کے کان ہیں آنکھیں ہیں ہاتھ ہیں پاؤں سب کچھ ہے. اور جو باہر نکلا ہوا آپ کو نظر آ جائے نا جیسے قبر میں آئے آپ دیکھیں گے ہوبہو آپ کی شکل کا ہوگا میری روح میری شکل کی ہوگی جیسے ٹاکی پر آپ دیکھنا تصویر چل رہی ہے. اور اس کا نمونہ خواب ہے. خواب میں اللہ نے دکھایا کہ جسم لیٹا ہوتا وہ نہیں ہلتا مگر آپ دیکھ رہے ہیں کہ میں ہی ہوں جہاد پر سوار ہوں عمرے پر جا رہا ہوں مری کی سیر کر رہا ہوں. خوب وہ اپنے آپ کو دیکھتے ہیں کہ میں ہی ہوں خواب میں دیکھتے ہیں نا وہی آدمی ہوتا ہے مگر یہ بھی پتہ ہوتا ہے کہ باڈی ساتھ نہیں ہے. تو جیسے یہ خواب میں الگ ہو کر آ جاتا نا سامنے ایسے ہی موت کے بعد بالکل اس کا ناک کان ہولیا سارا وہ سوال بھی سنتا ہے اٹھ کر بھی بیٹھتا ہے سارا کچھ ہوتا ہے مگر جسم جو ہے یہ مرا رہتا ہے. یہ قیامت کے دن ہی دوبارہ زندہ ہو جو صحیح بات ہے. روح جو ہے نا اس کا شعور اس کا ادراک سمجھ عقل کہ میں فراہ ہوں میں نے یہ جرم کیا کوئی اس کے علم میں کمی نہیں ہوتی. جی جی رانجا صاحب فرمائیں. جی رانجا صاحب جو بات آپ نے کہی نا کہ یہ نہیں کہا گیا کہ وہ زندہ کیے نہیں زندہ کیے جائیں گے قرآن میں جگہ جگہ آتا کہ اس دن لوگ زندہ کیے جائیں گے اٹھائے جانے کا بھی لفظ ہے زندہ کی. جو آپ نے مثالیں کہیں نا میں ان کا منکر نہیں میں نے تو یہی وضاحت کی کہ سب کچھ پیش آتا سنتے بھی ہیں بولتے بھی ہیں کھاتے پیتے بھی ہیں. یہ روح کا کنسیپٹ آپ کے ذہن میں جو ہے نا کہ وہ کوئی عجیب جی شاید جو ہم نہیں سمجھے یہ غلط ہے. وہ سارے اولیاء اللہ نیک لوگوں نے کہا کہ بالکل وہ ایک جسم لطیف ہے وہ بھی ایک باڈی ہے مگر لطیف جیسے فلم کی ٹاکی پر آپ دیکھ لیں کہ وہاں تصویر چل رہی ہے بالکل وہی. خواب کی جو میں نے مثال دی تھی امام غزالی نے بہت اچھی تھی سارے مسئلے حل ہو جاتے کہ خواب میں آدمی سنتا نہیں تو وہ چلتا پھرتا سیرے کرتا سارا مگر باڈی پڑی ہوتی. یہ ان میں سے کوئی چیز میرے خلاف نہیں میرے موقف کی ایک بات ہی جعفر طیار کو آپ نے دیکھا کہ اس کو پر لگے فرشتوں میں مگر وہ باڈی نہیں دیکھی جو قبر میں دفن ہوئی تھی نا وہ نہیں جعفر طیار کی دیکھی وہ وہی ہے وہ قیامت کی نہیں ہوگی. کفار کی جو باڈیاں پڑی تھی وہ بھی پڑی تھی بے جان ہی پڑی تھی. اسی لیے حضرت عمر نے کہا کہ بے جان لاشیں ہیں حضور سنتے ہیں. آپ نے فرمایا بے جان لاشوں کو کیا سن رہے ہیں بے جان لاشیں نہیں سن رہے تھے ان کی روحیں سن رہی. اسی لیے حضرت قتادہ کہتے ہیں صحیح بخاری میں کہ اللہ تعالیٰ نے حضور کی وہ تنبیہ اور توٹیں جو تھیں نا طنز وہ سنوانے کے لیے ان کو زندگی دی تھی وہ روحیں سن رہی تھیں ان کی.
کوئی بات ڈاکٹر صاحب آپ نے ایسے جو خواب وہ لوگوں نے کہا کہ یا رسول اللہ آپ پر درود کیسے پیش ہوگا جب آپ گھر سر جائیں گے، وہ بات غلط تھی. آپ نے اس کا نہیں کہا کہ روح پر نہیں پیش ہوگا، اس کو فوراً رد کیا کہ یہ تم کو کس نے بتایا کہ نبیوں کے جسم گھر سر جائیں گے. نبیوں کے جسم جو اللہ تعالیٰ نے ان کو زمین پر حرام کیا، مگر کہا ڈاکٹر صاحب اجساد ہی کہ جسم بے جان، کہ اللہ نے انبیاء کے اجساد، انبیاء کے روحوں کو کہہ رہا کہ نہیں جس ڈھانچے، تو ڈھانچے واقعی نہیں کھاتی قبر، وہ بات بھی ٹھیک ہے. نماز پڑھتے دیکھا تو نماز آپ نے، میں نے جو خواب کی بات کی تھی اگر آپ کے ذہن میں ہوتی سارے مسئلے حل ہو گئے تھے، پوری مجلس مطمئن ہو جاتی کہ خواب نمونہ اللہ نے دکھایا کہ جسم ساتھ نہیں ہوتا یہ، مگر وہ بالکل اسی طرح نظر آتا، نمازیں پڑھتا، کھا پی رہا، کبھی سیب کھا رہا، کبھی سیریں کر رہا. خواب آپ نے نہیں دیکھا لوگوں نے، تو خواب سے پتہ نہیں چلتا کہ آپ ہی ہوتے ہیں جو پھر رہے ہوتے. بلکہ میں نے تو پڑھا، اس شہاب نامے میں شہاب لکھتا ہے کہ میں نے یہ دیکھا کہ میرا جسم پڑا تھا، میں کھڑا تھا جاگتے ہوئے ادھر کھڑا تھا، میں حیران کہ جسم وہ ہے میں کھڑا. تو یہ آپ روح کے بارے میں جب ذہن کو فراغ کریں گے نا کہ وہ بالکل ایک لطیف پتلا ہے جو پھرتا بھی ہے، سنتا بھی ہے، درود بھی اس پر پہنچتا ہے. باقی انبیاء علیہ السلام کے جسم اگر احترام کے طور پر اللہ محفوظ کرتا تو اس میں روح کا نہیں آتا. نماز نہیں پڑھ سکتا آدمی، خواب میں پڑھتا کہ میں طواف کر رہا ہوں، نماز پڑھ رہا ہوں، دیکھتا. جی آخری کوشچن ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں، ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں آخری ہے بھائی. جی جی استخارہ دین میں بہت اچھی چیز ہے. اللہ کے رسول علیہ السلام کے بارے میں آیا کہ جیسے قرآن سکھاتے ہیں نا اہتمام سے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام استخارہ اتنے ہی اہتمام سے سکھاتے تھے، بہت اس پر زور دیتے تھے کہ استخارہ کرو. بلکہ کئی روایتوں میں ایسا آتا کہ جو آدمی استخارہ کرے گا وہ شرمسار نہیں ہوگا، بعد میں وہ ناکام نہیں ہوگا. مگر استخارے کا تصور غلط ہو گیا، ہر چیز ہماری ٹیڑھی ہو گئی کہ لوگوں نے اس کو جادو منتر کی طرح کی چیز بنا لیا، کسی جا کر پوچھو استخارہ نکالے میرا کام ٹھیک ہوگا، یعنی یہ کام ہے غلط، یہ نہیں دین میں کہیں آتا. نہ کوئی جان سکتا کہ کل کیا ہوگا، یہ علم اللہ تعالیٰ نے بالکل مکفر رکھا، بند ہے، کوئی نہیں جان سکے گا کہ اچھا ہوگا یا نہیں ہوگا. تو اس لیے جو کہتے ہیں نا کہ کئی لوگ کہتے ہیں سو آپ دائیں طرف اور اتنے دن پڑھتے رہو کوئی خواب آئے گا، یہ جعلی بات ہے، یہ زمینیں آپ ہی ساتھ ملا دی ہیں. دین میں یہ استخارہ نہیں، استخارہ کیا، خیر کی دعا کرنا. کوئی خواب نہیں آئے گا، کوئی اطلاع نہیں آئے گی کہ جب آپ کسی کام کا ارادہ کرتے ہیں مشورہ بھی کریں، خود بھی سوچیں اور ساتھ ساتھ اللہ سے خیر مانگیں. استخارہ کا لفظی معنی خیر مانگنا کہ اللہ تو جانتا ہے قادر مطلق، اگر یہ کام اچھا تو ہونے دے ورنہ کوئی رکاوٹ ڈال دے اور کسی اچھی طرف آنے متوجہ کر دے. یہ ہے نیت سے بالکل اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر کے سچے دل سے دعا کہ اچھا ہے تو ہونے دے ورنہ کسی اچھے کام کی طرف ہمیں متوجہ کر دے. دین میں استخارہ ایسا ہی، نہ کوئی خواب کا ذکر ہے، نہ سونے کا، نہ کوئی اور اطلاع کا، کوئی قرآن مجید سے استخارہ کرتا دوسرے، یہ اپنے جاہلی تصورات، دین میں نہیں. خیر کی دعا کرنی خلوص سے کہ سب کچھ مالک تیرے ہاتھ میں، اچھا کام ہے تو اس کو پایا تکمیل تک پہنچنے دے، نہیں تو اس میں کوئی رکاوٹ ڈال دے. دو رکھتے پڑھ کے. اس بارے میں ایک تو ہے نا کہ لوگ دنیاوی علوم کے لیے جاتے ہیں کہ وہاں سے کوئی ٹریننگ لیتے ہیں یا جدید علوم حاصل کرتے ہیں، اس میں تو کوئی ممانعت نہیں. یہ تو اللہ کے رسول علیہ السلام نے بھی منجنیق جو بنائی تھی طائف پر کفار سے سیکھا طریقہ، اور یہ خندق کھودنے کا بھی حضرت سلمان الفارسی نے مشورہ دیا. تو کوئی حرج نہیں اگر یہ علوم عام سے حاصل کرے. بدقسمتی ہے کہ ہم ان علوم کے ساتھ ان کی تہذیب، ان کے عقیدے، رسم و رواج، وہ سارا ذہن بنا لیتے ہیں. گمراہی تو یہ ہے، ورنہ یہ ظاہری علوم جو یہ سیکھنے میں کوئی حرج نہیں. باقی جو لوگ یہاں سے جا کر وہاں ملازمتوں کے لیے جم جاتے ہیں، رہائش اختیار کرتے ہیں، یہ بے شک لوگ برا منائیں، دین میں نہیں، یہ حرام ہے، جرم ہے. حکم تو ہے کہ لوگ وہاں سے منتقل ہوں، اسلامی حکومتوں کی طرف آئیں، اپنی اور اپنے بچوں کی تہذیب کی حفاظت کریں. آپ وہاں لے جاتے ہیں جہنم میں پھینک دیتے ہیں، اور جب اخبارات میں پڑھتے ہیں کئی لوگ پھر جن میں کوئی رمق ہے نا غیرت کی، وہ ماں باپ بیچارے مضمون لکھتے ہیں کہ وہ کتنا منحوس دن تھا جب ہم یہاں آ گئے، اب یہ بچے بچیاں ہمارے سامنے فرینڈز لیے پھرتے ہیں، ہم روک نہیں سکتے. اس لیے اگر تو دین بچانا نا، تو پھر ایک عالم عرب کے نے اس نے پوری کتاب لکھی کہ اللہ تو کہتا کہ دارالکفر سے اسلام کی طرف آؤ،
اور اس لیے تجارت کے لیے بھی دین میں صرف ہے کہ ایک سال تک کوئی آدمی ویزا لے کر دوسرے ملک میں رہتا ہے, اس کے اندر اندر واپس لوٹے اپنے بال بچے کی طرح, اس کا ایمان بچا رہے. اور اگر صرف دنیا ہی مقصود ہو تو پھر ٹھیک ہے, روٹی کماتے پھریں, ایمان ضائع ہوتا, بچے بگڑتے ہیں تو اللہ وارث. جی اب میں نے پہلے وضاحت کر دی, اب ہونا یہ چاہیے کہ اگر چیمہ صاحب فارغ رہنا تو کسی ایسے دوست کے ذمہ لگائے جو فوراً مجھے لے آئے, کہ میں جب کوئی ایسا وعدہ کر لیتا ہوں نا تو پھر بے چین رہتا ہوں کہ وہ یار ساتھی پریشان ہوں گے وہاں. یہ تو اتفاق ہے کہ میں ایک حدیث مسجد میں, چلو وہاں مجھے ایک ملا ہوا پلیٹ فارم, باقی جو یہ سمجھ کر میرے پاس آتے ہیں یا میری بات سنتے ہیں نا, کہ حدیث کیا کہتے ہیں, شیعہ کیا کہتے ہیں, بڑے انہیں کچھ نہیں ملے گا, ان چیزوں سے آپ بلند ہو جائیں, یہ کچھ نہیں, یہ ایسے جیسے ایک درخت کی جڑیں ہیں, تنا اوپر جا کر شاخیں مشرق مغرب کو پھیل جاتی ہیں, جب وہ ایک تنے سے جڑی ہوئی ہیں تو وہی ایک ہی الگ نہیں ہو سکے, یہ سارے فرقے مسلم ہیں, بھائی ہیں, ایک دوسرے سے نماز پڑھیں. تو مجھ سے جب آپ پوچھیں نا, میں یہ نہیں سوچ کر جواب دیتا اور میں سمجھا اس سے تو میں مجرم ہو جاؤں, قید حدیث کیا کہتے ہیں, وہ کیا کہتے ہیں, مجھے کیا, میں تو جو کہ اللہ اور رسول کی بات سمجھا ہوں آپ کو دعوت دوں گا کہ مجھ سے دلیل کا مطالبہ کریں, پرکھ لیں, اگر وہ بات وزنی ہو قبول کریں, نہ مانیں میں کوئی بات نہیں, آپ کو بھی اپنی رائے کا حق رکھنے کا حق ہے, یہ ہے حدیث, یہ وغیرہ, یہ دوسری چیزیں سب ثانوی. جی جی ڈاکٹر صاحب سے, ڈاکٹر صاحب سے بسم اللہ الرحمن الرحیم, وقت خاصا ہو جاتا ہے, حضرت خاصی دیر سے ہمارے درمیان, اور جیسے ڈاکٹر صبر صاحب نے بتایا ہے کہ آپ کے پاس مصلحت پسندی نہیں ہے, بلکہ بڑے کھلے ذہن سے ہر بات کا جواب دین کی کتاب ہدایت کی رہنمائی سے ہمیں میسر کرتے ہیں, اور انہوں نے آج خاص طور پہ, دراصل جو سوال اس سمت میں جس کی ابتدا ہوتی ہے, میرا خیال ہے کہ زیادہ تر سبسیکوئنٹ کویسچنز بھی اسی سمت میں آتی ہیں, اور یہ زیادہ بہتر رہتا ہے کہ اس کے تمام پہلوؤں سے نقاب کشائی ہو چکتی ہے, اور یہ ایک ایسا آپ کہیں کہ پیاس ہے جو جتنی بھی بجھانے کی صحیح کی جائے اس کی شدت میں اضافہ ہوتا چلا جاتا ہے.
اور مولانا کا کچھ انداز اتنا دل کو لبھانے والا ہے اور خوبصورت ہے اور برملا ہے کہ اس سے ہر شخص, میں نے نہیں دیکھا کہ آپ کی کسی محفل میں بیٹھا ہوا کوئی شخص, اس دروازے سے اندر آنے والے تو بہت اصحاب تھے لیکن ایسا شخص میں دیکھ نہیں سکا کہ جو اس محفل سے اٹھ کے باہر چلا گیا. تو یہ ایک بہت بڑی خوبی ہے ان محافل کی کہ جو مولانا کے پروگرامز میں خاص طور پہ ہمیں دیکھنے کو ملتی ہے. آج کی اگر مجموعی بحث کو ایک خلاصے کی شکل میں دیکھا جائے تو بات, جیسے ڈاکٹر سرور صاحب نے بھی ابتدار اسی بات پہ ہم سب کو بڑی تفصیل سے بہت سی مثالوں کے ساتھ, بات نیت پہ منحصر ہے. انما الاعمال بالنیات, کوئی کام کس نیت سے کوئی کرتا ہے. ہو سکتا ہے کہ وہ کام اپنی وسعت میں خوبی نہ رکھتا ہو لیکن کرنے والے کی نیت پہ منحصر ہے کہ اس کو نیکی اور بدی کے لفظ میں پرویا جائے. تو نیت کا شفاف ہونا اور ایمان کی پختگی ایک خودکشی ہے اور ایک جذبہ شہادت کا. تو جتنا ایمان پختہ ہوگا, مضبوط ہوگا اور دین سے انسان رہنمائی حاصل کرتا رہے گا اتنا ان علائشوں سے وہ مبرہ ہے. کیونکہ روزے ازل سے لے کے روزے ابد تک یہ بات طے ہے کہ اگر کوئی کامیابی کا زینہ ہے تو وہ دین مصطفی ہے اور اس کی رہنمائی کے لیے نبی معظم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے اصحاب کی زندگیاں ہمارے سامنے سب سے بڑا نمونہ ہے. میں مولانا کا ایک بار پھر اپنی جانب سے, ساری مینجمنٹ کی جانب سے, صدر مجلس کی جانب سے دل کی یتھا گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے جب بھی ہم نے چاہا, سب نے چاہا, آپ نے بڑی فراخ دلی سے اپنی مصروفیات کے باوجود وقت دیا اور خاص طور پہ ہمارے بچوں کو, ہمارے اساتذہ کو, ان کے ذہن میں ابھرنے والے مختلف اشکال ان کو آپ نے ایڈریس کیا. مولانا آپ کا بہت شکریہ. دوسرا ذکر خاص طور پہ مخلوط نظام تعلیم جو بہرحال اس وقت کی ڈھیر ساری مجبوریوں میں سے ایک مجبوری, کوئی شک نہیں کہ امہ کو اگر سرکاری سطح پہ نہیں تو اپنی سطح پہ جہاں اور بڑے ادارے قائم کرتے ہیں وہاں اس پہلو پہ بھی سما خراشی کرنی چاہیے. اکبر الہ‌آبادی نے اسی لیے کہا تھا, کسی نے اکبر زمین میں غیرت قومی سے گر گئی, نظر آئی اسے جو چند بے پرد بیبیاں, پوچھا جو ان سے کہ پردہ پردہ ہی کیا ہوا, کہنے لگی کہ عقل پہ مردوں کی مرد. تو اکائی بہرحال مرد تھے اور یہ نظام کائنات کا, اس کا گھر ہو, اس کا معاشرہ ہو, اس کا ماحول ہو, شہر ہو, اس کو اپنی ذمہ داریوں کا احساس کرنا, اسی کے احساس کے جاگنے سے یہ سچائی یقیناً علم کی یہ روشنی اس کو اس کی پہچان دے گی اور وہ اسی سے اپنے مالک کو بھی پہچان دے گا. بہت شکریہ حضرت, آپ کا بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ خوش رکھے, خیر بڑے. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه اجمعين. میری دلی دعا ہے کہ یہ محفلیں منعقد ہوتی رہیں اور آپ اساتذہ اور طالب علم خوشحال زندگی گزاریں اور ان محفلوں میں شریک ہوتے رہیں. میرے لیے بھی یہ روحانی تسکین کا باعث ہے اور آپ میں سے بھی انشاءاللہ, جیسے ڈاکٹر صاحب نے فرمایا, بہت سو کو فائدہ ہوگا.
تو یہ رونق کسی طرح اللہ تعالیٰ برقرار رکھے اور پورے عالم اسلام کو اللہ تعالیٰ دین پر عمل کی توفیق دے، ان کے دشمنوں کو اللہ ذلیل و رسوا کرے۔ ربنا فرغ لنا صبرًا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين، ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم، وصلى الله تعالى على عبد الله ورسوله خاتم النبيين سيدنا ونبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين، آمين يا رب۔ خیریت سے رکھے ڈاکٹر صاحب۔